अऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं उस्ताद माशाल्लाह आप? माशाल्लाह साबिकुन अल्लाह वल्लुम आए हुए। और आपकी कुरान से मोहब्बत का पता चलता है। और जितना खुशी खुशी आया करें कुरान की क्लास के लिए, कोई भी क्लास हो कुरान से रिलेटेड ही होती है मेरी। उसमें कोई ऐसा नहीं है कि ये तफसीर की है तो ये हर चीज़ दूसरे से कनेक्टेड है। ये आप समझते हैं ना अच्छी तरह। तो इसलिए जुड़े रहें और सीखते रहें। और मैं कोई इतनी आलिम फाजिल वो नहीं हूँ, मुझे जो आता है मैं वो आपको पहुंचाना चाहती हूँ, बस जो मेरे पास। और ये भी यकीन रखें कि इंशाल्लाह आपको कोई ऐसी बात नहीं बताई जाएगी इस क्लास में जो कि ऑथेंटिक ना हो, जिसका प्रूफ ना हो, जिसका सोर्स ना हो। ठीक है। तो शुरू करते हैं इंशाल्लाह दुआ के साथ, और फिर मैं आपके साथ शेयर करती हूँ कुरान मजीद। आज नई आयत सीखेंगे। और पहले मैं बुक शेयर कर लूँ कुरान मजीद। चलिए जी। आज हमने करना है, मैं दुआ करती हूँ फिर उसके बाद शुरू करते हैं। यहाँ तक हमने कर लिया था, यहाँ तक। ठीक है। आज हमने यहाँ से पढ़ने दुआ करते हैं। रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा अन्फ़अना बिमा अल्लमतना व अल्लिमना मा यनफ़अुना व ज़िदना इल्मा रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन आमीन या रब्बल आलमीन। ठीक है। तो हम पहले देख लेते हैं थोड़ा सा पीछे, मैं कुछ बाकी बहनें भी आ रहे हैं तो मैं थोड़े से सवाल आपसे कर लेती हूँ जितना हमने पढ़ा है उसमें से रिवीजन के तौर पे। ठीक है। तो सूरत अल बकरा के बारे में ही करती हूँ थोड़ा सा। अच्छा, दो सूरतें ऐसी है जिनको जिनको नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़हरावैन कहा है। ज़हरा नाम भी रखते हैं ना, और ज़हरावैन उसका मुसन्ना है। ठीक है। तो ज़हरावैन जो है वो दो सूरतें हैं। तो कौन सी दो सूरतों को कहा गया है? आपका नॉलेज देख रही हूँ जरा सा, प्रीवियस नॉलेज कितना है आपके पास, जिनको पढ़ना चाहिए, जो आखिरत में हमारे यानी रोजे अशर हमारे काम आएंगी। और मैम वो एक कौन? सूरह बकरा, सूरह अल इमरान। आले इमरान। आले इमरान नहीं, आले इमरान। देखा, आप बोलती है ना तो आपकी तफसीर हो जाती है। सूरतुल बकरा और सूरह आले इमरान। आले इमरान नहीं है, आले इमरान। ठीक है। और इमरान के ऊपर जबर आएगी क्योंकि गैर मुनसरिफ है, आले इमरान। ठीक है। सूरतु, सूरतु हमेशा क्या आएगा, उसके पीछे कुछ नहीं है, वो दमे के साथ आएगा। सूरतु, इसके ऊपर भी कुछ नहीं डालना क्योंकि ये मिडल वर्ड है ना। यहाँ पे आपका कंपाउंड मुरक्कब इजाफी बन रहा है, वरना जो बाकी सूरतों के नाम है उनमें आपका क्या होता है, सिर्फ मुरक्कब इजाफी होता है। सूरतुल बकरा ती, है ना, तो सिर्फ मुरक्कब इजाफी है। यहाँ पे आपका कंपाउंड मुरक्कब इजाफी बन रहा है। सूरत मुजाफ है, और आल जो है ये आपका दोनों बन रहा है। इसके ऊपर अलिफ लाम भी नहीं है, तनवीन भी नहीं है। ऐसे चीजों पे गौर करेंगे तो फिर आपको पता चलेगा कि हाँ भाई, हमने कुछ सीखा है या नहीं। तो उसके बाद इमराना क्या बन रहा है, ये मुजाफ है और ये क्या है, मुजाफिल है। मुजाफिल है। और ये मिडल वाला जो है ये डबल रोल कर रहा है, क्यों? इसीलिए इसके ऊपर अलिफ लाम भी नहीं आया, तनवीन भी नहीं आई। तो सूरतु आले इमरान, इमरान की आल, उसकी फैमिली, उसकी औलाद। अब उसमें कौन कौन आता है, ये इमरान कौन है? ठीक है। सूरत अल इमरान में, मैं सूरह आले इमरान में मैं आपको इसकी तफसीर बता दूंगी कि आले इमरान में कौन कौन लोग शामिल है। तो वहां पे सूरह आले इमरान में उनकी फजीलत बताई गई है। ठीक है। इमरान की जो फैमिली है उनकी फजीलत बताई गई है। तो दो सूरतें कौन सी है, एक तो यही वाली है और एक सूरतुल बकरा है। ये ज़हरा वैन क्यों कहते हैं इनको, क्योंकि ये रोशन सूरतें हैं। ठीक है। और क्यामत के दिन ये हम पढ़ने वाले को क्या करेंगी, ये बादल की तरह ना उस पर मैम साया हाँ, करेंगी। परिंदों का झुंड होंगी या बादल की तरह हमारे ऊपर जब वहां पे
सूरज सवा नेज़े पे होगा तो फिर ये क्या करेंगी हमारे लिए, वहां पे परिंदों के झुंड की शक्ल में आएंगी या फिर बादल की शक्ल में हमारे सर पर होंगी। ठीक है, तो ये दो इनकी फजीलत है। शुरू में कुछ चीजें मैं बताना भूल जाती हूँ, तो फिर मुझे जैसे याद आती है तो मैं बता। ठीक है, तो सूरतुल बकरा जो है ना, ये पूरे कुरान का क्लाइमैक्स है एक तरह का ना, पूरे कुरान का। यानी जैसे आप देखते हैं ना कि अखबार आता है आपके घर में, पता नहीं अब आते हैं कि नहीं आते, तो उसमें पहले पेज पे हेडलाइंस होती हैं, है ना, और फिर पूरी आगे फलां सफे पे देखें तफसील, फलां पे देखें, है ना। तो थोड़ा सा दे के आपको अट्रैक्ट करके उसके बाद फिर, तो सूरतुल बकरा जो है ये ऐसी है। एक तो ये दो वो है, रोशन सूरतों में से है, इसके पढ़ने की फजीलत है। दूसरा जो है इसके आपका क्या है कि ये कुरान, पूरे कुरान के जो अहकामात है उनकी हेडलाइंस है। इसलिए कहते हैं ना कि घर में पढ़ो, पढ़ो इसको और अपने बच्चों को सिखाओ, क्योंकि इसके अंदर जो अहकाम है उनसे फिर इंसान शैतान से महफूज रहता है, उन पे अमल करने से, सिर्फ हिफ्स करने से नहीं। सूरतुल बकरा को सीखने से इंसान फिर जो है, घरों में शैतान नहीं आता। इसको प्ले करने से, प्ले भी सिर्फ फायदा नहीं देता, आप इसको डेली बेसिस पे पढ़ें या सुने, या फिर पहले तो इसकी, इसको करें ना वो, इसको समझे कि इसके इसमें क्या है कमात है, फिर उन पे अमल की कोशिश होगी, फिर सब होगा तो फिर सारे नताइज आएंगे। तो सिर्फ कुरान हिफ्स करने से नताइज हासिल नहीं होते, नताइज होते हैं अमल से हासिल। अब यहाँ पे देखें, मैंने आपको एक मिसाल दे देती हूँ। जैसे हमने पिछली दफा पढ़ा था कि ये फासिकीन के बारे में ना, तो फासिकीन की क्या सिफात बताई गई थी। उनकी दो सिफात थी। एक उनकी सिर्फ थी कि वो अल्लाह ताला के अहद को तोड़ते हैं, और दूसरी क्या थी कि वो लोगों के साथ रिश्तों को काटते हैं। ये दो मेन चीजें हैं। अब इसके नतीजे में क्या होता है जब आप अमल नहीं करते अल्लाह के अहद को। अल्लाह के अहद से मुराद अहद अलस्त है, जो हमने जो अभी मैं अल्लाह ताला का अहद है उसको तोड़ते हैं। दूसरी चीज जो है वो सिला रहमी, रिश्तों को काटना। यहाँ जो काटने की बात आई है ना, रिश्तेदारियों को काटने की बात हो रही है। आपका सवाल क्या था? मैम आपकी आवाज कट रही थी, मैं समझी आपने पूछा कि उनकी तीन, आपने निशानियां पूछी ना। हाँ, वो मैं बताती हूँ। ये दो के नतीजे में ये तीसरी चीज वजूद में आती है। जब आप अल्लाह के अहद को, यानी अहद अलस्त को, वहां पे आपने अल्लाह ताला के सामने ऐद किया कि आप ही हमारे रब हैं, है ना, कहा था ना आपने बला, है ना, जी जी अलस्तु जी। भी रब्बुकुम के जवाब में आपने एक अहद किया अल्लाह ताला से, और वो अल्लाह ताला ने आपके अंदर भी डाल दिया, अपनी पहचान डाल दी। दुनिया में आके आप रब को भूल गए, बिल्कुल भूल गए। कुछ मुसलमानों के घर में पैदा होके भूल जाते हैं, कुछ कुछ पैदा नहीं होते, तो वो अलग से एक मसला होता है। ठीक है, लेकिन अल्लाह ताला ने आपको एक अहद करके भेजा अपने साथ। ठीक है, अहद अलस्त की सूरत में। अब वो आपने दुनिया में आके बुला दिया, पता ही नहीं है आपको, याद ही नहीं है कि आपका रब कौन है, उसको भूल गए। दूसरा, आपने अपनी रिश्तेदारियों को भी काट दिया। ये दो चीजों के नतीजे में तीसरी चीज है फसाद फिल अर्द। फसाद फिल अर्द होता है। और इसीलिए अल्लाह ताला ने कहा ना कि इनको फासिक कहा है, उनकी फासिकीन की सिफात बताएंगे। तो फिर ये भी बताया कि ये खासिरून है, यानी दुनिया में भी इनको खसारा होगा, इनको सुकून थोड़ी मिलेगा। इनकी जिंदगियों में, जो दूसरों की जिंदगी में फसाद बर्पा करते हैं, उनकी अपनी जिंदगी में सुकून कब होता है? मैंने तो नहीं देखा, कभी भी सुकून नहीं देखा। उनके दिल बेचैन ही रहते हैं। आप एक नमाज छोड़ के देंगे, आपका दिल बेचैन हो जाएगा, मेरी नमाज गई, मेरी नमाज गई, मेरी नमाज गई, है ना। आपको यही फिक्र होती है कि नमाज मिस ना हो। तो ये जो है, जब पढ़ते ही नहीं तो वो थोड़ी इत्मीनान और चैन की जिंदगी गुजारते हैं। तो उनके अंदर भी एक वो होता है, दुनिया में भी खसारा होता है उनका। और सबसे बड़ा खसारा होता है कि अल्लाह ताला उनको हिदायत नहीं देते, है ना। वमा युदिल्लु बिही इल्लल फासिकीन, और अल्लाह ताला इनको भटका देता है। कुरान से बहुत से लोगों को हिदायत मिलती है, लेकिन बहुत से लोगों को अल्लाह ताला भटका देता है। और किन को भटकाता है? जो कि फासिक होते हैं। फासिक कौन होते हैं? उनमें दो सिफात होती हैं, और ये दो सिफात के नतीजे में फिसाद फिल अर्द होता है, और उसके बाद जो होता है वो दुनिया में भी आखिरत में भी दोनों का खसारा समेट लेते हैं।
اب ہم اگلی آیت پہ چلتے ہیں انشاءاللہ. تو ہم نے ابھی تک جتنے لوگوں کا ذکر کیا، انعام والے لوگ تھے سورۃ الفاتحہ میں ہم نے پڑھے 3 طرح کے لوگ. انعام والے، مغضوب، اور اس کے بعد کون تھے؟ وہ ہمارے ضالین تھے. تو 3 طرح کے ڈالین. لوگ وہاں پہ تھے. انعام والوں میں پھر 3 طرح کے لوگ تھے. میں نے بتایا تھا کہ وہ کون ہوتے ہیں؟ انبیاء ہوتے ہیں، صدیقین ہوتے ہیں. 4 طرح کے انبیاء ہوتے ہیں، صدیقین ہوتے ہیں، شہداء ہوتے ہیں، اور صالحون ہوتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ ہمیں آخری والے زمرے میں ہی ڈال دے. ربنا جعلنا میں. تو صالحین جو ہوتے ہیں وہ کیا، کون ہوتے ہیں؟ جو صالحین جو ہوتے ہیں متقین. ہاں نہیں، متقی نہیں ہوتے. صالحین وہ ہوتے ہیں جو عمل صالح کرتے ہیں، ایمان لاتے ہیں، اس کے بعد عمل صالح کرتے ہیں. ٹھیک ہے، اللہ پر شعوری ایمان لاتے ہیں. وہ والا ایمان نہیں جو ہمیں اس میں مل گیا. ٹھیک ہے، وہ والا ایمان نہیں، بلکہ شعوری ایمان لاتے ہیں. دنیا میں آنے کے بعد اپنے رب کو پہچانتے ہیں، ہمارا رب کون ہے، کتنا بڑا ہے، شعوری ایمان. اور اس کے بعد وہ کیا کرتے ہیں؟ عمل صالح کرتے ہیں. عمل صالح کی تعریف یہ ہے. کیا تعریف ہے عمل صالح کی؟ جو صرف نمبر 1، اللہ تعالیٰ نے پیور اللہ کی خاطر کام کیا جائے. ہاں اس میں جی ریاکاری نہ ہو. اخلاص. ریاکاری نہ ہو، اخلاص ہو. اور پھر کیا؟ سنت کے مطابق ہو. بس یہ 2 کام. اللہ پہ شعوری ایمان، عمل صالح. عمل صالح کیا ہے؟ اس میں آپ نے جو ہے وہ ریاکاری نہیں کرنی، لوگوں کو دکھاوا نہیں ہاں ویسے ہی کوئی چیز ہو جائے تو وہ ایک الگ بات ہے. لیکن کوشش یہی کرنی ہے کہ آپ نے اپنے نیکی کو چھپانا ہے. نیکی کر کے اس کو چھپانا ہے، اس کو ظاہر نہیں کرنا. اگر ظاہر ہو جاتی ہے خود بخود تو ٹھیک ہے، لیکن ورنہ آپ شو مت ماریں. ٹھیک ہے، جو ہم شو مارنے کی عادت ہوتی ہے میں تو یہ ہوتا. دوسری بات جو ہے کہ وہ جو بھی آپ نیکی کرتے ہیں، نیک کام کرتے ہیں، وہ آپ کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق ہو. یہ بیسک چیزیں بھی گرامر کی طرح ہی ہیں، ان کی یہ مضبوط ہوں گی تو ایمان مضبوط ہوگا، پھر آگے چلیں گے. ٹھیک ہے. پھر ہم نے متقین کی بات پڑھی تھی. متقین بھی اسی سورۃ الفاتحہ کے بعد ہم نے متقین پڑھی، متقین کی صفات پڑھی. پھر ہم نے متقین کے بعد پھر ہم نے صفات پڑھنے کے بعد ہم نے کافروں کو پڑھا 2 آیات میں. کافر کون ہوتے ہیں؟ جن کے دلوں پہ مور لگ جاتی ہے، کیونکہ وہ حق کو دیکھ کے انکار کرتے ہیں، مسلسل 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 انکار کرتے ہیں. اس لیے کیا ہوتا ہے؟ پھر ان کے دلوں پہ مور لگا دی جاتی ہے، پھر انہیں ہدایت نصیب نہیں ہوتی. جس کی مثال کیا ہے مجھے بتائیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کون تھے جن کے دلوں پہ مور لگ گئی تھی اور وہ کوئی ایمان لانا نصیب نہیں ہوا؟ وہ اسی حالت میں دنیا سے چلے گئے. فرعون فرعون نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تو نہیں تھا نا. نہیں تھا کوئی. وہ تو ابھی پہلے ہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسئلہ کے ہاں وہ فرعون کی بات بھی صحیح ہے ان کی، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سب سے بڑی مثال ابو جہل. ہاں ٹھیک ہے، اس کا نام کچھ اور تھا. اور وہ یہ نہیں تھا کہ ابو جہل اس کا لقب تھا. اور جاہلوں کا باپ. اور جہل، ہم جاہل کے لفظ کو میں آپ کو سمجھا دیتی ہوں ایک دفعہ. جاہل جو ہوتا ہے نا، ایک تو لا علمی ہوتی ہے نا، علم نہیں ہوتا تو وہ جاہل ہوتا ہے، ہم تو یہی سمجھتے ہیں نا. لیکن جاہل وہ ہوتا ہے جو جذباتی شخص ہوتا ہے. جذباتی شخص جو ہوتا ہے اس میں پھر عقل کی کمی ہوتی ہے، اور اس کی وجہ سے وہ اپنا کیا کر دیتا ہے؟ اس جذبات کی وجہ سے اس کا جو اس کو نہ ہدایت، یعنی وہ اپنا نقصان کر لیتا ہے جلد بازی میں، جذبات میں، غصے میں. یہ اس کو جاہل کہا گیا ہے. ٹھیک ہے، اصل جاہل یہ ہوتا ہے. اس لیے اس کو ابو جیسے آپ کہتے ہیں نا کہ ابو الانبیاء، تمام انبیاء کے باپ کون تھے؟ ابراہیم علیہ السلام. ٹھیک ہے نا، ان کو ابو الانبیاء کا خطاب ملا. لیکن اس کو ابو جہل کا خطاب کیوں دیا گیا؟ کیونکہ یہ بہت ہی، اس نے اپنی عقل سے کام ہی نہیں لیا. اس نے اپنے جذبات اور انہی چیزوں میں اپنا کھانا خراب کیا، اور بالآخر کہاں گیا؟ بدر میں مارا گیا. 2 بچوں کے ہاتھوں مارا گیا تھا، بچوں کے ہاتھوں. پورا زخم اس کا، پورا جسم اس کا زخمی تھا، لیکن اس کی جان نہیں نکل رہی تھی. اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابی کو بلایا جن کا یہ مذاق اڑایا کرتا تھا ابو جہل، کس کی ٹانگیں تو پتلی ہیں. ان کی ٹانگیں تھوڑی پتلی تھیں تو یہ مذاق اڑاتا تھا. تو اس نے آ کے پھر اس کی گردن پہ پیر رکھا. جن کی ٹانگیں کمزور تھیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم آؤ تم، اس کی جان نہیں نکل رہی. تو اس نے پھر پیر رکھا تو تب اس کی جان نکلی. صحیح ہے، تو یہ تھا. پھر اس کے ساتھ اس کا ایک اور بھائی ابو لہب،
देखिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कितने भाई थे, लेकिन चचा थे ना, ये भी चचा चचा। ही थे, नबी चचा थे, चचा। भाई नहीं जी चचा। जी। तो ये चचा कितने ज्यादा चचा थे उनके, 10 चचा थे, 11वें उनके अपने बाप थे। अब इनमें से कितने ही मान लिया है अबू अब्बास, अबू अब्बास भी लाए, और हजरत अब्बास रजी अल्लाह ताला हजरत भी लाए, हमजा। हजरत, हाँ, और कौन हमजा। कौन, वो जो शहीद हो गए थे, हमजा ना। हमजा, हमजा हजरत लाए। हमजा। अच्छा, जिन्होंने अकल से काम लिया उनका हो गया, लेकिन इसको और अबू लहब को देखें, वो और उसकी बीवी, पूरे कुरान में किसी का जिक्र नहीं आया, अबू जहल का भी नहीं आया, अबू लहब का जिक्र आ गया, है ना। तो कितनी कोई बुराई जी। होगी उसके अंदर जो उसने, उसका कुरान में जिक्र आ गया, अल्लाह ने कुरान में जिक्र कर लिया। तो अपना नुकसान खुद कर लेता है बंदा, जाहिल बंदा जो होता है ना, जज्बात के हाथों मगलूब होकर अपना नुकसान करता है। तो कभी भी जज्बाती ना हो, गालिब ना आने दें, अकल के ऊपर जज्बात को गालिब ना आने दें। वही सबसे बड़ा जाहिल होता है, जिसके जज्बात गालिब आ जाए उसकी अकल पे, और वो अपना नुकसान खुद ही करता चला जाए, करता चला जाए, अकल से काम ही नहीं। तो ये थे आपके कौन, मैंने वहां से जिक्र शुरू की ना, काफिरीन में जो उनकी, जिनको हिदायत नहीं मिली। उसके बाद फिर हमने क्या पढ़ा था, मुनाफिकीन का। मुनाफिकीन कौन होते हैं? मुनाफिक वो होता है जो दुनिया भी चाहता है और आखिरत भी चाहता है, दोनों चीजें चाहता है वो। उसको दुनिया भी चाहिए, उसको आखिरत भी चाहिए। आखिरत हासिल करने के लिए मुसलमान हो जाता है, दुनिया हासिल करने के लिए वो मुनाफिकत का लिबादा पहन लेता है, और लोगों के बीच में घुस के फायदे हासिल करता है, हर एक के पास जाता है नया फेस लेके, और वहां से फायदे हासिल करता है, उसको बताता है कि मैं तुम्हारा खैर ख्वाह हूं। तो ये मुनाफिक होते हैं, उसकी बहुत सारी निशानियां हमने पढ़ी। तो अपने अंदर देखनी है कहीं कोई एक आदमी तो नहीं है, उसको भी निकालना है। उसके बाद जो अगली चीज थी वो हमारी, अभी हमने फिर हमने फासिकीन पढ़ लिए, है ना। फासिकीन जो है ये भी आपके क्या करते हैं, ये नाफरमानी करते हैं। हाँ, नाफरमान होते हैं, अल्लाह की हदों को तोड़ने वाले होते हैं, अल्लाह की हदों को तोड़ के बाहर निकल जाते हैं। ठीक है, जिस चीज का अल्लाह ने हुक्म दिया है वो नहीं करते। और यहाँ पे ये करने का हुक्म दिया ना अल्लाह ने, मा अमर अल्लाह से क्या मतलब है, जो करने का हुक्म दिया, जिसका हुक्म अल्लाह के दिया अल्लाह, काम। जी। बिल्कुल अल्लाह के काम को तोड़ते हैं। और फिर उसके बाद तो ये फासिक हैं। तो इनकी वजह से जमीन में फसाद होता है, और जमीन अब देखो कितनी फसाद से भर गई है ना। और हर जी। तरफ फसाद ही फसाद है, अमन तो नजर ही नहीं आता कहीं। और खानदानी जिंदगी के अंदर भी खानदानी जिंदगी में इस वजह से आता है, फसाद आता है। और दुनियावी जिंदगी, दुनिया में, पूरी दुनिया में फसाद आता है अल्लाह के अहद को तोड़ने से। जब एक अल्लाह को लोग नहीं मानेंगे, शिर्क करेंगे, हर एक का खुदा अलग है, हर एक का वो अलग है, तो फिर झगड़े भी होते हैं। अब तो मुसलमानों ने भी क्या किया ना, अपने फिरके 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 बना लिए ना, तो उसकी वजह से भी फसाद हो रहा है। एक अल्लाह और एक अल्लाह की किताब और उसकी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पे सब आ जाए, सारे फसाद मुसलमानों के खत्म हो जाए। लेकिन उनको तो अपनी अपनी दुकानें चमकानी है ना। वो कहते हैं ये हमारी मस्जिद है, ये सिर्फ इसमें हम लोग नमाज पढ़ेंगे, और ये हमारा फिरका है, और रोज एक नया फिरका आया होता है। ये भी फसाद फिल अर्द है। अल्लाह ताला ने तो एक मुसलमानों को एक किताब और एक उस पे जमा किया ना, एक खुदा पे जमा किया, और एक किताब पे जमा किया, और एक रसूल जो आखिरी रसूल है उस पे ईमान लाने से ही अब वो दुनिया कायम रहेगी। अच्छा, बहरहाल, तो आज हमारी नई आयत है, इंशाल्लाह हम शुरू करते हैं। दुआ हमने कर लिया। तो कैफा, थोड़ा सा ग्रामेटिकली भी देख लेते हैं पहले। कैफा क्या है मुझे बताइए। ये हर्फ है ना, हर्फ इस्तिफाम। नहीं, हर्फु इस्तफाम दो ही है मेरी बहनों। जी, हल और आ, आ ना। हाँ जी हाँ, जी। ये क्या है आ फिर? और हल। आ और हल। इस्म इसमें इस्तिफाम। इसमें इस्मो इस्तिफाम। हाँ, और ये हाल दो ही हैं। अभी देखें, आपकी तस्सीह हो गई जी ना, जी यहाँ पे जी आपने गलत जवाब दिया। जी जी ये इस्मो जी जी इस्तफाम है, अस्मा इस्तफाम बहुत सारे हैं, बहुत जी। सारे हैं। यानी आपको बेशुमार मिलेंगे, ये तो दो ही है हरफो इस्तफाम। ठीक है। अच्छा, हरफो इस्तफाम और अस्मा इस्तफाम में क्या फर्क होता है, मेन बताते, एक फर्क मेन है वो बता देती हूँ। कि ये जो इससे जब सवाल किया जाता है ना इनसे, ठीक है, तो जवाब जो होता है वो ला और नहम में दिया जा सकता है। ये तो नो में ओनली, होता है। ओनली, ओनली। जी। ठीक है। जी। क्या आपका नाम अफशीन है? नाम। नाम। अगर आपका नाम अफशीन नहीं है, मैं कहती हूँ कि आपका नाम हाँ। फातिमा है, तो आप कहेंगी ला।
खत्म बात हो गई ना। लेकिन ये जो सवाल होते हैं, इसमें इस्तफाम होते हैं, इनका जवाब जो है डिटेल में देना पड़ता है। जैसे माँ और मन है ना, तो जी माँ, माँ से सवाल करें माँ दीनू का, तो बताना पड़ेगा ना आपका दीनी दीन इस्लाम। या इस्लाम है ना। जी माँ दीनू का दीनी या इस्लाम, यानी ला और उसमें जवाब नहीं आएगा, ला और नाम आएगा ही नहीं जवाब में, इसमें आएगा बस। आएगा अगर डिटेल भी बतानी है तो आएगा, नहीं तो डेट पर तो सिर्फ उससे भी जवाब उस। अब इसमें डिटेल है, मन में देखें मन रब्बू का, तो आपको बताना पड़ेगा ना रब्बी रब्बी अल्लाह, अल्लाह। जी, है ना। तो रब्बी बताना अल्लाह। पड़ेगा मेरा रब अल्लाह है, या अल्लाह रब्बू ना, कुछ आपको बताना पड़ेगा। तो ये मेन फर्क है जो मैंने आपको बता दिया है अस्मा जी इस्तफाम का। दूसरा जो है, जी, अस्मा ये जुमले में कुछ बनते नहीं है, और हर जुमले में कुछ नहीं बनते, ये सवाल सवाल के लिए आते हैं, लेकिन ये जुमले में बन जाते हैं। जुमले में क्या बन जाते हैं ये, क्योंकि ये नकिरा गुफ्तगू। होते हैं, एराबी लिहाज से नकिरा होते हैं, तो जुमले में खबर बन जाते हैं। जी ठीक है, खबर बन जाते हैं। कौन से जुमले में खबर बनेंगे, इसमिया में ही बनेंगे ना, जी। जी फेलिया में तो नहीं बन सकते। नहीं ठीक नहीं। है, तो फेलियर में एज अ क्वेश्चन आ जाते हैं ये, और वहां पर जो है क्वेश्चन के तौर पे भी आ रहे होते हैं, तो या तो मुब्तदा बन रहे होते हैं या खबर बन रहे होते हैं। ठीक है, हमेशा शुरू में आते हैं ये वाले जो होते हैं ना, ये देखें अभी आयत के शुरू में आ रहे हैं। तो क्वेश्चन के जितने भी वर्ड होते हैं, जैसे इंग्लिश में भी WH फैमिली से जितने भी वर्ड होते हैं, वो शुरू में ही आते हैं। व्हाट इज दिस, वेयर आर यू गोइंग, है ना, है ना। जी तो W से ही शुरू होते हैं सारे, और वो शुरू में ही आते हैं। इसी तरह ये अस्मा इस्तफाम भी शुरू में ही आते हैं। फिर जुमला इसमिया हो तो उसमें ये खबर बन जाते हैं, क्योंकि ये नकरा होते हैं। और उस अगर जो जुमला फेलिया हो तो फिर उसमें सवाल के तौर पे आ जाते हैं। अभी देखते हैं यहाँ क्या बन रहा है। तो कैफा हो गया, तकफुरूना क्या हो गया, रूट वर्ड पहले निकाले। कफरा। काफ पारा। कफरा यकफुरु, काफ कौन सा पारा। बाब है, कौन सा कफरा। बाब है, कफरा यकफुरु। तकफुरूना। बाबे नून। कसरा यंसुरु। यंसुरु। नून बाब है, बस शॉर्ट करके बता रहे हैं, ठीक जी है। जी जी बिल्लाही, जी। बिल्लाही क्या बनेगा फिर, इसका फाइल पहले तो देखें ना। मजमूर। जब भी मुतालिक। फेल देखें तो फाइल मुतालिक ढूंढे, मुतालिक। पहले आगे ना जाएं, ठीक है। वाह। वाव हाँ है जी फाइल, क्योंकि जी। आपका ये कौन सा फेल है, फेल मुजारे है। मुदारिया। मुबारक। तो जी फेल मुजारे में हमने ये पढ़ा है कि जो नून वाले सीगे होते हैं उनका फाइल साथ ही लगा होता है। जी जी जी। तो जी नून वाले जो भी सीगे हैं उनका फाइल आपको साथ ही मिल जाएगा, आपको अंदर बाहर देखने की जरूरत नहीं है, ठीक है। जी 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 बिल्लाही क्या बन जाएगा, आपका जार मजरूर, और ये आपका मुतालिक बन जाएगा फेल का। जी बी क्यों आया है, बी इसलिए आया है कि जब भी हम ताकि आमना कहते हैं या कफरा कहते हैं तो साथ बी का सिला लगता है। जी मैम। आमना जी कहते हैं तब भी बी लगता है ना, आमना बिल्लाही, है ना। जी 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 आमना बिल्लाही है ना, तो इसी तरह से कफरा जी। बिल्लाही भी होता है, आमंतु ठीक। बिल्लाहि। आमन तो बिल्लाही, तो बी लगता है हर जगह ना, मैं ईमान लाया, जी ईमान जी। लाने के मानी में, और ये कुफर करने के मानी में है। बी लग अच्छा गया ना तो ये कुफर करने के मानी में है। कई जी। फतक फुरूना, कैसे तुम कुफर कर सकते हो, किसके, अल्लाह के अल्लाह साथ, के साथ साथ यहाँ अल्लाह जी के साथ लिखा हुआ है ना, ठीक है। जी अल्लाह का जी भी कर सकते हैं, बी का वैसे यहाँ कोई तर्जुमा नहीं होता, लेकिन अभी आपका तर्जुमा इसी तरह हुआ है अल्लाह के साथ। वैसे तो ये जो सिले के तौर पे आता है ना, या बी आता है जैसे एम्फिसिस के तौर पे भी आता है, वमल्लाहु बिगाफिलिन अम्मा तामलून, तो अम्मा वहां पर बी यामलून। एम्फिसिस के लिए आ रहा है माँ के बाद, तो इनका तर्जुमा नहीं मैम किया जाता उनका। जी मैम बोले, आपसे एक सवाल पूछूं। पूछे। ये जुमला इस्मिया है या फेलिया है? ये आपका जुमला फेलिया ही है, क्योंकि फेलिया है। क्योंकि ये जो है ना, ये आप अगर आप जुमला इस्मिया में देखें तो फिर आप इसको खबर वगैरह बनाएंगे ना, यहाँ पे देखते हैं वो क्या बनता है, मैं भी कोशिश कर रही हूँ कुछ करने की। तो यहाँ पर आपका क्या है, ये आपका मुताल्लिक हो गया, वाव हरफ अतफ हो गया, जोड़ने के लिए काम आता है, इस जुमले को अगले जुमले से जोड़ रहा है। वाव जो होता है ना, ये भी जोड़ने का काम आता है, सुम्मा भी और फा भी। जी, हाँ अब इसमें तीनों में फर्क है, मैं आपको बता देती हूँ, मैं बार बार नहीं बताऊंगी, ठीक है, वैसे भी आपको बताया, मैं सिर्फ रिवीजन रिवीजन के तौर पे बता रही हूँ। वो जो जी होता है वो सिर्फ जोड़ देता है, उसमें तरतीब नहीं होती है। हामिद आया, ठीक है, जा हामिदुन व खालिदुन व जैदुन, कौन पहले आया कौन बाद में आया पता नहीं है, ठीक है, बस आए, जी ठीक है। तो वो में तरतीब नहीं होती कि पहले कौन तो बाद में कौन। फा में क्या होता है, फा में तरतीब होती है, ठीक है। फा में तरतीब होती है लेकिन काम फौरन,
यानी ये आया फौरन वो आ गया, फौरन वो आ गया। ठीक है, फा से क्या होता है? फौरन। यानी जी फौरन। हाँ, फौरन हो गया सुमा। कोई काम। अच्छा, यानी तरतीब भी है, पहले कौन आया, दूसरा कौन आया, तीसरा उसमें फिर फौरन के मानी भी आ जाते हैं। फिर उसके बाद एक लफ्ज आता है सुम्मा, ये भी हरफ अतफ है ना। औ भी होता जी है, औ भी होता है, इम्मा भी होता है। हरफ अतफ तो बहुत सारे हैं, सब जोड़ने का काम करते हैं, लेकिन हर एक अलग अलग मानी है। वाव का अलग मानी है, फिर फा का, ये देखें यहाँ पे फा भी आ गया, जी सुम्मा भी आ गया, सारे इकट्ठे हो गए भाई, वो भी आ गया। अल्लाह ताला किस तरह से पढ़ाते हैं ना इंसान को। तो हम्म, वही मिसाल है, मैं हैरान हो जाती हूँ, बाद दफा जो मैंने पढ़ाना होता है वो सब इधर आ रहा होता है। तो यहाँ पे देखिए, वकुन तुम अमवातुम, तुम जो, और यहाँ पे एंड का मानी आ रहा है। ठीक है, और तुम किस तरह से कुफर कर सकते हो अल्लाह के साथ। वकुन तुम अमवातुन, हालांकि यहाँ वो जो है ना, हालांकि का मानी दे रहा है। देखें, जब हम्म, भी आप देखें वो के बाद कोई जमीर आ रही है ना, और वो जमीर जो है मोटी वाली जमीरों में से है, तो वो लाजम हालांकि का ही मानी देगी। ये मैं आपको पॉइंट्स बता रही हूँ, लेकिन बार बार बताऊंगी तो इंशाल्लाह रट जाएंगे कि क्या फर्क करेंगे, एंड का मानी देना है या हालांकि का मानी देना है। तो हाँ आगे अगर हाँ जमीर आ रही है तो आपने हालांकि का मानी देना। ठीक है, जी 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 अच्छा। उसके बाद क्या, हालांकि थे तुम, ठीक है, थे तुम, ये क्या जान। कहता, हाँ, अमवातन, मुर्दा। हम्म, मुर्दा, ये पहली मौत है। अल्लाह ताला ने इस आयत में दो मौतों को और दो जिंदगियों को जमा किया है। ये पहली मौत कौन सी है? अब पहली जब मौत माँ मैं के आपको पेट में, यहीं पे तो बता देती पहले हूँ। मुर्दा थे हम। जब बच्चा माँ के पेट में होता है ना पहले। ना, पेट में नहीं, मौत उससे होती भी है। पहले मैम, वो जब तो अल्लाह ने वो हमसे दूसरा होता अहद है लिया पहले। था और फिर हम्म, हमारा हमारा रूह उसमें डाला था जिस्म हाँ, में। आलम अरवाह में जब अल्लाह ताला ने हमसे अहद लस्त लिया, सारी रूहों को इकट्ठा किया, हाँ पैदा किया, पहले जी जी जितनी भी क़यामत तक आने वाली है, सारी अरवाह को इकट्ठा किया, और फिर अल्लाह ताला ने उनसे एक अहद लिया। और वो अहद क्या था कि क्या मैं अहद अलस्त जिसे कहते हैं ना, क्या मैं तुम्हारा रब हूं। ये अल्फाज थे अल्लाह ताला के, और इंसान के अल्फाज क्या थे? ओनली, क्यों नहीं, क्यों नहीं। भला का मतलब क्या है? वाई नॉट। बस ये उनके अल्फाज थे। ठीक है, जी उनके ये अल्फाज थे, और अल्लाह ताला के अल्फाज क्या थे? क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूँ? का बला, बला। नफी में सवाल आया, जवाब बला में आ गया। ठीक है, हाँ में आ गया, यस में आ गया, क्योंकि वो एग्री कर रहे थे ना। तो ये सब चीजें आपने पढ़ी हैं ग्रामर में। अच्छा, वो हमारी, उसके बाद अल्लाह ताला ने सबको सुला दिया, सुला हम्म, दिया। ये पहली मौत थी हमारी। अब यहाँ पे सुलाना और मौत का क्या भाई आपका वो हो गया? आप सोच सकते हैं ना कि मैं सुलाने का लफ्ज क्यों यूज कर रही हूँ। क्योंकि जो मौत होती है ना, वो नींद की बहन होती है। नींद और मौत दो सेम सेम चीजें हैं। नींद में भी क्या होता है, इंसान का शऊर चला जाता है, वहां पे भी इंसान का शऊर ले लिया गया, उनको पहली मौत दे दी गई, उनको सुला दिया गया। ये नहीं कहे गए उनको मार दिया गया, ये नहीं कहा, उनको सुला दिया गया। फअहयाकुम, ये उनकी पहली जिंदगी है। ठीक है, और ये कब शुरू होती है? माँ के पेट में, जब बच्चा 4 माह का होता है, जब उसकी हार्ट बीट, जब उसमें रूह फूंकी जाती है, और उसकी तकदीर की सारी चीजें मुकर्रर की जाती हैं, तो ये पहली जिंदगी होती है उसकी। माँ के पेट में वो हरकत करता है, वो उसी को दुनिया समझ रहा होता है, शायद यही दुनिया है। उसे पता नहीं हो, जैसे इस दुनिया, जैसे हम लोग इसी दुनिया को बस समझ रहे हैं, बहुत से लोग, कि बस यही दुनिया है, इसके बाद तो फिर कोई जिंदगी है ही नहीं। लेकिन और वो बच्चा भी उसी जिंदगी को जिंदगी समझ रहा होता है, वो समझता है इसके बाहर कोई जिंदगी नहीं है। वो वहां पे क्या कितना खुश होता है ना। अच्छा, ये उसकी पहली जिंदगी है माँ के पेट में, और ये जिंदगी कब तक चलती है? दूसरी मौत तक। ठीक है, इसलिए इसके बीच में सुम्मा का लफ्ज आया है। सुम्मा का जी लफ्ज आया है, यानी कोई पता नहीं कितना टाइम बीच में वो लेगा बंदा। ठीक है, तो सुम्मा जो होता है, इसमें तराखी के मानी होते हैं, यानी काम थोड़ा, तरतीब तो होती है सुम्मा में। फा में भी तरतीब थी, पहले ये हुआ फिर ये हुआ, है ना।
सुम्मा में भी तरतीब है, लेकिन इसमें टाइम ज्यादा होता है, इसमें काम फौरन होता है। ठीक है। और वाव के तो दो तीन मानी है, वाव कसम का भी होता है, वाव एंड वाला भी होता है, और हालांकि वाला भी होता है। ठीक है। सुम्मा, सुम्मा युमीतिकुम, फिर वो मौत देगा तुमको, वो मौत देगा। इसमें हुआ जमीर फाइल है और कुम जो मफूल है। आह, ठीक है। एक टाइम गुजरेगा और उसके बाद वो तुम्हें मौत होगा, तो ये हमारी दूसरी मौत हो गई। सुम्मा फिर आ गया, कोई पता नहीं है उस कब्र में बरज़ख में कितना अरसा रहना है, ये बरज़ख की जिंदगी है। ठीक है। अच्छा। वो उसके बाद सुम्मा युखजीकुम, फिर तुम्हें कितना रहना है बरज़ख में ये अल्लाह जानते हैं, हमें नहीं पता क्यामत कब आएगी, क्यामत वाले दिन दोबारा जिंदगी आएगी। तो कितनी मौतें और कितनी जिंदगियां जमा हो गई? वो एक पहली मौत, और दूसरी मौत, एक हाँ, फिर तीसरी। पहली मौत, पहली जिंदगी और दूसरी जिंदगी। तो इसका एक और सूरह में भी इसका आता है कि सूरह अल आराफ है या कहीं पे हम पढ़ेंगे इंशाल्लाह, मुझे अपने सूरह का नाम नहीं याद। उसमें दो मौतों और दो जिंदगियों का जिक्र आया और भी कुरान मजीद में। तो यहाँ से भी पता चलता है कि दो मौतें हैं, पहली जो रूहों को सुला दिया गया, दूसरा जो हम अभी मरेंगे जिंदा हैं। और पहली जिंदगी हमारी माँ के पेट की जिंदगी है, और दूसरी जिंदगी जो है वो इलैहिन नुशूर, नुशूरी, इलैहि, ये कहाँ पे पढ़ते हैं आप नुशूरी? आपको तो ये पता भी नहीं है कि इसका मतलब क्या है। मैं आपको बताती हूँ। नुशूरी, रा के नीचे जेर है। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अहयाना बअदमा अमातना व तैनामी इलाही इलैहिन नुशूर। नुशूर। ये सुबह सुबह को पढ़ती हूँ मैम मैं। हाँ, इसको इतना पढ़े, इसको इतना पढ़े, इतना पढ़े, क्योंकि ये दुआ आपने उस वक्त, ये दुआ असल में उस वक्त के लिए मैं बताऊं आपको, जब आपने दोबारा जिंदा होना है, अल्लाह ताला तुम्हें कब्रों से उठाएगा दोबारा जब जिंदा होना है। तो ये उस वक्त की दुआ है। जमा। ठीक ठीक। ये नुशूर। दुआ इतनी ज्यादा पढ़ें कि उस वक्त खुद ब खुद आपकी जुबान से जारी हो जाए। हम्म, ठीक है ना? तो यहाँ तो आप पढ़ते हैं ना अहिया ना क्यों पढ़ते हैं? ना क्यों पढ़ते हैं? जमा का सिगा क्यों लेते हैं? जी सब अपना के कहे लिए ना, ना। अपना, अपना कहे ना। क्या है दुआ, जरा बताएं मुझे। अल्हम्दुलिल्लाह आपने कहना है, आपने हाँ कहना है अहियानी, हाँ जी जी। नी हम सब कहना है। के लिए कह रहे हैं। ठीक है। उसके बाद क्या जी। कहना है? अ, बादमा अमात। अमातनी, अमातनी, अमातनी जो है ना, ये भी आपका अमातनी है। और इसमें आप या किसी के जो, वह इलैहि नुशूरी, जी जी। हाँ, और तेरी अपने तरफ लिए। हमारा लौटना है, मेरा लौटना है। तो ये वाली दुआ याद करें। या किसी मुश्किल नहीं है, या नहीं व माता नहीं व इलैहि नुशूरी। नुशूरी में या गिरी हुई है दुआओं में, ये इस तरह लिखा होता है, आप उसको नुशूरी पढ़ देते हैं। वह इलैहि नुशूरी पूरा पढ़ें, क्योंकि या गिरी हुई है, मेरा उठना। नशूर का क्या मतलब होता है? कब्र से मेरा उठना मेरा जी। और अल्लाह कब्र ताला से। की तरफ जाना नशूर है। हशर और नशर दो लफ्ज आपने सुने हैं ना? जी। हाँ, नशर का जी क्या मतलब है? हशर तो वो है ना जो मैदान कायम होगा, उसमें सारी जमा जमा जमा। जमा होंगे। और नशर क्या है? जी कब्र से उठना। हाँ जी। तो ये वाली दुआ पढ़े, अल्लाहुम्मा अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अहयानी बादा मा मातनी वही नुशूरी। वइलैहि नुशूरी। तो इस दुआ को लिख लें, और नहीं तो जी रिकॉर्डिंग में फिर इसको दोबारा सुन के लिखिएगा और इसको याद कर लें, यही दुआ पढ़ा करें। क्योंकि आपने जी अकेले अकेले कब्र से उठना है ना। और जी यहाँ भी आप सुबह अकेले, आप ना का सीगा क्यों यूज करते हैं? ये पता है क्या होता है? ये जब वो जी। याद करवाते हैं ना अक्सर मौलवी दुआओं में हजरात मैडम बच्चों ना को, ही होता है। है अक्सर दुआओं में ना होता है। ना ही होता है ना, तो वो याद कर, वो क्योंकि जब हम दुआ पढ़ते हैं ना, तो वो सबको बीच में शामिल करते हैं ना मौलवी हजरात, क्योंकि लोगों को तो दुआएं आती नहीं। तो वो भी जी ना के सीधे होते हैं उसमें। मैम, लेकिन इस तब असल, हमें ग्रामर नहीं आती थी ना, हमें ऐसे ही मिली थी याद करने को कि हाँ, ये अब आप आ गई पढ़ो। ना, अब आपको आ गई ना। जी। जी जी ठीक है। और ये अल्हम्दुलिल्लाह। मैं कोई ऐसी अल्हम्दुलिल्लाह। अपने तरफ से नहीं कह रही कि आपने ये पढ़ना है, मैं डॉक्टर इसरार अहमद की सारी तफसीर पढ़ चुकी हूँ। ठीक है। वो ये सारी जितनी भी मैं आपको चीजें बताती हूँ ना, मैंने अलहुदा से भी, मैंने बहुत ज्यादा तफसीर की किताबें पढ़ी हैं, मैंने कोई नहीं छोड़ी। मैंने तफसीरुल कुरान भी पढ़ी है, मैं अहसनुल बयान भी पढ़ी, सारी तफसीरें उनका निचोड़ मैं आपको बताती हूँ। और ये जो भी मैंने बताया ना जुमला, ये मैंने डॉक्टर इसरार अहमद का बताया।
یہ ان کی کتاب میں نے یہ والی دعا یہ دعا میں نے وہاں پڑھی تھی، اور انہوں نے کہا تھا کہ یہ دعا اصل میں تو یہ وہاں پہ قبر سے اٹھنے کی دعا ہے. پھر ہم دنیا میں ڈیلی اس دعا کو یاد کرتے ہیں کیونکہ ہمارے ساتھ یہ ہونا ہے. ہمارے اوپر 2 موتیں بھی جمع ہونی ہے اور 2 جو ہیں زندگیاں بھی جمع ہونی ہے، تو ہم اس کے بعد اٹھنا بھی ہے جب نئی زندگی ملی. تو آپ کو پتہ چل گیا ثم یحییکم. پھر اس کے بعد کیا ہوگا؟ پھر ثم آ گیا. جی کتنی بار ثم آیا ہے؟ 2 بار. ہاں، ثم الیہ ترجعون. پھر حشر کا میدان، اس 3 بار. اٹھنے قبر سے اٹھنے کے بعد پھر ہم لوٹائے جائیں گے اس کی طرف. ترجعون. اب دیکھیں ترجعون کیا ہے، مجھے بتائیں. کوئی ترجعون بتائے گا؟ یہ فعل ہے نا میم. کون سا فعل ہے؟ مضارع. ہاں. مجہول. اب مجہول کیوں لایا گیا ہے؟ ترجمون کیوں لایا گیا ہے؟ مجہول کیوں لایا گیا ہے؟ کیونکہ کوئی انسان لوٹنا نہیں چاہے گا، جانا نہیں چاہے گا میدان حشر. اس کو پتا ہے وہاں میرا کیا حال ہونا ہے. لوٹائے جاؤ گے. دیکھو ترجمہ دیکھو، تم لوٹائے جاؤ گے، مجہول کا ترجمہ ہے نا. جی جی. راجعون نہیں آیا، روٹ ورڈ نہیں. وہی ہے. ہم دنیا میں تو کہتے ہیں نا کوئی بھی مر جائے انا للہ و انا الیہ راجعون، تو راجعون اور یہ اسی روٹ ورڈ سے ترجعون بنا ہوا ہے. ٹھیک ہے، لوٹائے جاؤ گے. دیکھیں کوئی بندہ بھی مرنا چاہتا ہے، مجھے پہلے یہ بتائیں. یہ تو موت ہی ہے جو اس کو آ کے لے جاتی ہے نا، ورنہ تو وہ تو کبھی بھی نہ مرنے کی تمنا کرے. ہر بندہ بوڑھے سے بوڑھا بھی کہتا ہے میں زندہ ہی رہوں. تو لوٹنا ہوتا ہے ہمیں اللہ کی طرف. ٹھیک ہے، تو اس دنیا میں بھی لوٹنا ہے اور وہاں آخرت میں جب جاگیں گے تو وہاں بھی اللہ کی طرف ہی لوٹنا ہے. تو 2 موتیں 2 زندگیاں سمجھ میں آ گئی. عالم ارواح کی موت، اس کے بعد ماں کے پیٹ میں زندہ ہونا، زندگی ملی. پھر اس کے بعد پوری زندگی آپ نے گزاری، دوسری موت آ گئی. پھر جو ابھی ہمیں نہیں آئی، جو ابھی ہمارے پاس ہے ابھی چانس، ٹھیک ہے کہ ہم کچھ کر لیں. اور پھر قبر کی زندگی، برزخ کی زندگی. برزخ، ٹھیک ہے، قبر کی زندگی جو برزخ کی زندگی ہے. صحیح ہے. اب وہ اس میں دیکھیں، میں آپ کو یہاں پہ ایک چیز اور بتاتی ہوں جس سے آپ کو آیت اچھی سمجھ میں آئے گی. اور وہ یہ ہے کہ 3 چیزیں ہوتی ہیں. ایک ہوتا ہے شعور، اور ایک چیز ہوتی ہے روح، اور ایک ہوتا ہے جسم. یہ 3 چیزوں سے انسان بنا. ٹھیک ہے، یہ 3 چیزوں سے انسان بنا. اب یہ جسم مٹی سے بنا ہوا ہے، روح اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمارے جسم میں ڈالی گئی ہے، تبھی تو اس کو تعظیم کروائی، سجدہ کروایا گیا تھا نا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اپنی روح میں سے ڈالی تھی. میرے روح ہی کہا گیا ہے نا، اللہ تعالیٰ نے اپنی جانب روح ڈالی. پھر شعور. یہ 3 چیزیں ہیں. اب جب ہم سوتے ہیں تو ہماری ان تینوں چیزوں میں سے کون سی چیز چلی جاتی ہے، مجھے بتائیں. جس کو ہم شعور کہتے چلا ہیں جاتا ہے. صرف شعور چلا روح جاتا. روح بھی نکل جاتی ہے نا میم. نہ نہ نہ، صرف شعور چلا جاتا ہے. ٹھیک ہے، اس کے جی جی. بعد یہ چلا جاتا ہے. اچھا، روح جو ہے وہ ہمارے اندر ہی رہتی ہے، ہمارا جسم بھی اندر ہی رہتا ہے. ٹھیک ہے. اچھا، اب جسم جو ہے وہ ہمارا، جب یہ روح بھی نکل جاتی ہے تو پھر ہمارا صرف جسم رہ جاتا ہے. ٹھیک ہے، روح بھی نکل گئی، اب جسم رہ گیا. اب جسم کیا ہے؟ وہ مٹی سے بنا ہے، اس کو مٹی میں بیچ دیتے ہیں. روح کہاں سے آئی تھی؟ اللہ کی طرف سے آئی تھی، من جانب اللہ آئی تھی. وہ ادھر چلی گئی، فرشتوں نے ڈالی تھی نا روح، ہے نا. جب بچہ 4 مہینے کا ہوتا ہے تو روح ڈال دی جاتی ہے، اللہ ہی ڈالتے ہیں. اور آدم علیہ السلام کو بھی ڈالی تھی جب ان کا پتلا بنایا تھا. تو شعور. تو یہ 3 چیزیں ہیں. نیند میں شعور چلا جاتا ہے، اس لیے نیند کو موت کی بہن کہتے ہیں. مرنے کے بعد بھی شعور بھی مرنے میں اور اس میں یہ فرق ہوتا ہے کہ مرنے میں شعور بھی چلا جاتا ہے، روح بھی چلی جاتی ہے، دونوں چیزیں چلی جاتی ہیں. جسم باقی رہ جاتا ہے، جسم کو دفنا دیا جاتا ہے. قیامت کے دن تینوں چیزیں جمع ہوں گی. جسم کے ساتھ ارواح کو ملایا جائے گا، ظاہر ہے شعور بھی واپس آ جائے گا. اچھا، یہ اب شعور کیا چیز ہے؟ شعور جو ہے نا، یہ اصل میں، اچھا میں ایک اور سوال کر لیتی ہوں آپ لوگوں سے کہ یہ جو میں ہوتی ہے، انا ہوتی ہے، جی ٹھیک ہے نا، یہ جی. کتنی چیزوں میں ہوتی ہے؟ ہم دیکھیں عاقل اور غیر عاقل پہلے کر لیتے ہیں. ٹھیک ہے، تو عاقل کیا ہے؟ جتنی بھی اللہ تعالیٰ کی باقی مخلوق ہے، انسانوں، جنوں، فرشتوں کو چھوڑ کے باقی سب کیا ہے؟ وہ آپ کی
غیر عاقل ہے نا، صحیح ہے؟ جی جی اچھا، جی عاقل جی کیا جی ہے؟ انسان اور جن اور فرشتے ہیں. تو یہ میں جو ہے، جو انا جو ہے، یہ ان تینوں میں موجود ہے، تینوں میں موجود ہے. کس میں؟ انسانوں میں، فرشتوں، پہلے فرشتے ہیں، فرشتوں فرشتوں میں، میں اور جنوں انسانوں میں، تینوں اور میں جن انا موجود ہے. فرشتوں میں بھی انا ہے، فرشتوں میں بھی انا ہے. اس کے بعد آپ کے انسانوں میں ہے اور جنوں میں بھی انا ہے. اور شعور بھی تینوں میں ہے نا؟ جی جی شعور بھی تینوں میں ہے، تینوں میں شعور ہے، فرشتوں میں بھی ہے، انسانوں میں بھی ہے، جنوں میں بھی ہے. اب شعور کس میں نہیں ہے، انا کس میں نہیں ہے؟ وہ جتنی بھی باقی مخلوق ہے ان میں نہیں ہے. ٹھیک ہے؟ باقی مخلوق میں شعور نہیں ہے، ان میں شعور بھی نہیں ہے، ان میں انا بھی نہیں ہے. دیکھیں میں بتاتی ہوں. جتنے بھی مثلا جانوروں کو لے لیں، اب جانوروں میں کیا چیز ہے مجھے بتائیں؟ شعور ہوتا ہے نا، تھوڑا بہت تو ہوتا ہی ہے نا. جانوروں میں جی شعور جی ہوتا ہے، لیکن ان میں انا نہیں ہوتی. یہ فرق ہے انسان اور جانور میں. جانور میں کوئی انا نہیں ہوتی، کوئی سے نہیں ہوتی اس کے اندر. میم میڈیکلی ہم مطلب کون سا وہ پارٹ ہے کہیں کہ یہ انا ہے؟ انا آپ کا نفس ہے نا، جی نفس تو وہیں سے ہے، تو انا آتی ہے، وہیں سے تو انا آتی ہے نا. جو آپ کا نفس یعنی ہے، جسمانی نفس کون نفس سا بھی دو حصہ ہے؟ نفس بھی دو طرح کا ہے نا، بلکہ نفس تین طرح کا ہوتا ہے. جی نفس نفس تین طرح کا امارہ، ہوتا ہے، یہ تو آپ کو پتا ہے نا. نفس ہاں نفس نفس امارہ، نفس مطمئنہ، ہاں. امارہ ہوتا ہے، آسما مطمئنہ بعد میں آتا ہے. امارہ ہوتا ہے، لوامہ، لوامہ ہاں ہوتا ہے. اور لوامہ کون سا ہوتا ہے؟ جو مطمئنہ. ملامت کرتا ہے، جب آپ کا آپ کا نفس نفس آپ کو برے کام کا حکم دیتا ہے، ہمیشہ اچھے کا نہیں دے سکتا. ٹھیک ہے؟ وہ آپ کا جو ہے وہ برے کا ہی حکم دے گا، نماز نہ پڑھو، آسانی چاہتا ہے نا. لوامہ اس کو ملامت کرتا ہے. ٹھیک ہے؟ اس کے بعد جی جو اگر یہ والا لوامہ جو ہے وہ ملامت کرنے والی کی بات مان لی جاتی ہے اور اس کی نہیں مانی جاتی، تو وہ نفس کیا بن جاتا ہے؟ نفس مطمئنہ بن جاتا ہے. جی ٹھیک ہے؟ تو ہم نے اپنے ہوں، نفس کو نفس مطمئنہ بنانا ہے تاکہ ہمیں مرتے وقت خوشخبری ملے. اسی کو جی خوشخبری ملے گی. یا یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجی الی ربی کی، ہے نا؟ جی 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 ہے نا؟ لوٹ چل اپنے رب کی طرف، اور وہ خوشی خوشی نکلے گی. وہ ایسے جیسے وہ ہوتی ہے نا، مشکیزہ ہوتا ہے، اور وہ جو چمڑے کے ہوتے ہیں پہلے، تو اس میں ایک بوند پانی کا ہو تو اس کو الٹاؤ تو وہ فوراً باہر آ جاتا ہے. تو یہ وہ والی حالت ہوگی. مشکیزے والا ہمارا جسم ایک مشکیزہ ہی ہے، اور وہ پانی کی قطرہ، لاسٹ جو قطرہ ہوتا ہے اس کی طرح مائع باہر آ جائے. تو یہ نفس مطمئنہ والوں کے لیے خوشخبری ہے. امارہ جو ہے وہ اس کا حکم نہ ماننے کی وجہ سے وہ پکا امارہ بن جاتا ہے، سرکش بن جاتا ہے. پھر وہ اس کی بات ہی نہیں سنتا اور یہ بھی ناراض ہو کے بیٹھ جاتا ہے. تو یہ تین طرح کی نفس ہیں ہمارے اندر. ٹھیک ہے؟ تو پھر ہم کہتے ہیں کہ ہمارے دو فرشتے بھی ہیں، ایک نیکیاں لکھ رہا ہے اور ایک وہ لکھ رہا ہے. صحیح ہے نا؟ تو امارہ کا حکم مان لیں گے تو وہ جو برائیاں لکھنے والا ہے وہ لکھ لے گا، اور اگر دوسرا لمامہ کا مان لیں گے تو نیکیاں لکھنے والا. آہستہ آہستہ پھر کیا ہوتا ہے؟ آپ کا نفس مطمئنہ بن جاتا ہے. کچھ بھی نہیں ہوگا نا، نفس اطمینان میں ہوگا. اور اگر سب کچھ بھی ہے اور آپ کو دل میں اطمینان نہیں ہے، اور چاہیے اور چاہیے اور چاہیے اور چاہیے کہ یہ والی ہے، تو پھر آپ کا نفس مطمئنہ نہیں ہے، وہ ہمارا ہی ہے. ٹھیک ہے؟ مطمئنہ کب بنتا ہے؟ لوامہ کا حکم ماننے سے. لوامہ ہے ملامت سے. ٹھیک ہے؟ تو وہ ملامت کرتے رہتا ہے، وہ فرشتہ ہوتا ہے ہمارے اندر، وہ ملامت. اٹھو نماز پڑھ لو، دیکھو ٹائم، کئی دفعہ آپ نے دیکھا نہیں کہ آپ کو جگایا جاتا ہے ایسے جھنجھوڑ کے، نماز کا ٹائم ہوگا. آہستہ آہستہ جب آپ اس کا حکم نہیں مانتے تو پھر وہ آپ کو جگانا ہی چھوڑ دیتا ہے. ٹھیک ایسا ہوتا ہے نا، کبھی کبھی آپ کو جھٹکا دے کیسے وہ نماز کا ٹائم ہو گیا. میں نے آج تک کبھی رمضان میں بھی گھڑی نہیں یوز کی. میرے اندر کوئی ایسے ماشاء اللہ. مجھے پتہ ہی نہیں کہ الارم لگانا ہے. میرے بچے الارم لگاتے ہیں پھر بھی نہیں جاگتے. مجھے پتہ ہی نہیں الارم، مجھے ایسی کوئی جاگ آتی ہے آپ کی کلاس کے ٹائم، کبھی میں لیٹ ہوئی ہوں، آپ سے پہلے پہنچی ہوتی ہوں. تو یہ سب اللہ کا کرم ہوتا ہے، اور وہ خود کرواتے ہیں کہ آپ مانتے جاتے ہیں نا لوامہ کو ملامت کو. اس کو یہ ملامت کیا ہے؟ یہ ضمیر ہے آپ کا. جی یہ لوامہ جی جو ہے نا، یہ آپ کا ضمیر ہے. جی اندر کا ضمیر ضمیر. آپ کو ملامت کرتا ہے، اور یہ آہستہ سے سو جاتا ہے. پھر
یہ پھر آپ کو ملامت کرنا ہی چھوڑ دیتا ہے، یہ ناراض ہو کے بیٹھ جاتا ہے، پھر آپ کا نفس ہمارا ہی بن جاتا ہے۔ اگر آپ ضمیر کی آواز سنتے رہتے ہیں سنتے رہتے ہیں سنتے ہیں تو کیا بن جاتا ہے پھر؟ وہ آپ کا مطمئنہ بن جاتا ہے، اور پھر آپ کو خوشخبری موت کے ٹائم، ورنہ تو وہی دوسرے فرشتے آتے ہیں ہمارا کے اوپر ڈرانے والے، دو طرح کے فرشتے آتے ہیں نا، صحیح ہے نا، ایک جو برے ہوتے ہیں اور ایک ڈرونے ہوتے ہیں، اور ایک فرشتے جو ہوتے ہیں وہ دور آپ کو سلام کرتے ہوئے آتے ہیں۔ آپ کے ساتھ والے کو پتہ نہیں چلتا، آپ کے ساتھ سویا ہوتا ہے بندہ، اس کو نہیں پتہ چلتا کیا ہو رہا ہے، اور وہ آپ کو لے کے یہ جا وہ جا اتنی تیزی سے آپ کی روح کو لے کے جاتے ہیں، اور بری جو روح ہوتی ہے اس کو آسمانوں سے پٹخ دیا جاتا ہے زمین پہ۔ تو اپنی زندگی کا جو مقصد ہے، جو اللہ تعالیٰ نے کہا ہے نا کہ میں انسان کو کیوں پیدا کیا ہے، اپنی عبادت کے لیے، اپنی عبادت کے لیے کہ وہ صرف میری عبادت کرے اور کسی کی نہ کرے، مجھے یہ اپنا رب مانے، اس لیے پہچان پہلے ہی کروا کے بھیج دیا اللہ تعالیٰ نے عالم ارواح میں۔ دنیا میں آ کے انسان پھر بھول جاتا ہے رب کو، اور سب سے زیادہ کون بھولتے ہیں؟ جن کو زیادہ آسانیاں ملتی ہیں، جن کو زیادہ وہ چیزیں ملتی ہیں، وہ سب سے زیادہ بھولتے ہیں، وہ دور ہوتے جاتے ہیں، وہ سمجھتے ہیں شاید ہم بڑے نیک ہیں، نیک ہیں، اللہ تعالیٰ ہمیں دے رہا ہے دے رہا ہے، آخر دھوکہ ہے نا دنیا، ٹھیک ہے۔ اچھا اب یہ سمجھ میں آ گیا آپ کو کئی فتح اللہ تعالیٰ ایک سوال کر رہے ہیں، بلکہ ڈانٹ ہے، کئی کے تھرو ڈانٹ ہے، کئی فتح فرون باللہ وکن تم، اور تھے تم مردہ، پھر اس نے زندہ کیا، پھر وہ تمہیں مارے گا، موت دے گا، ثم یحییکم، پھر وہ تمہیں زندہ کرے گا، ثم الیہ ترجعون، تم اس کی طرف لوٹنا نہیں چاہو گے لیکن تمہیں لوٹنا پڑے گا، وَإِلَيْهِ النُّشُورِ، وَإِلَيْهِ نُشُورِ، اسی کی طرف۔ اچھا جب آپ وہ دعا پڑھتے ہیں الحمدللہ الذی احیا بعد ما اماتنا وَإِلَيْهِ، آگے کیا ہے؟ آخری ورڈ کیا ہے؟ میں خود ابھی إليه پڑھ کے، النشور میں نے یہ والی الیہ یاد کی تو مجھے وہ والی بھول گئی۔ الحمد لله الذي أحيانا بعد ما أماتنا وإليه النشور۔ نشوامی نشوری ہے نا؟ جی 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 اب خود سمجھیں، اب خود سمجھ لیں کہ پہلے دو والے سیرے جمع کیا اور پہلے آخری والا جو ہے نا، تو ان کو بھی آپ کر لیں۔ نشوری میں آپ کی یا گری ہوئی ہے آگے سے، جی یا گری ہوئی ہے، میرا دوبارہ اٹھنا قبر سے، نشور ہوتا ہے قبر سے اٹھنا، جی جی صحیح ہے۔ سب مردے پڑے ہوں گے، پھر اللہ تعالیٰ آسمان سے ایک بارش برسائیں گے اور سب کو زندہ کر کے، اور وہ چاہیں گے بھی نہیں، دیکھیں ایک آواز ہوگی اس کے پیچھے سارے جا رہے ہوں گے، ان کا کوئی اختیار ہی نہیں ہوگا، اور وہ ان کو آواز کہاں لے جائے گی؟ وہ ان کو حشر کے میدان میں لے جائے گی، جانا نہیں چاہیں گے لیکن لے جائے گی، ترجعون، ترجعون۔ اچھا آگے چلتے ہیں انشاءاللہ، میں اتنا ہی بتاؤں گی، اتنا ضروری ہے، اس میں تفسیر ہو گئی ابھی۔ هو الذی، ہوا کیا ہے؟ ظاہر ہے جملہ شروع ہو رہا ہے، یہ ضمیر ہے، یہ مبتدا مبتدا تو کیا کون سا جملہ بنے گا اب یہ والا؟ یہ جملہ ہے۔ فعلیہ جملہ ہی تھا، اسمیہ، ہاں یہ جملہ اسمیہ فعلیہ ہی تھا، یہ ڈانٹ کے لیے کوشچن ہوا تھا، اور یہ کوشچن کے طور پہ ہی آیا، ٹھیک ہے، یہاں پہ اور کچھ نہیں بن رہا۔ میں پھر اس کو مفعول کہیں گے، کیا کہیں گے؟ میں آپ کو بتاتی ہوں، جملہ مفعول فعلیہ ہے تو جو مفعول بنتے ہیں نا وہ مفعولن فیہی بنتے ہیں، مفعولن فیہی بنتے ہیں اسماء استفہام میں سے، ٹھیک ہے، اور وہ کون سے ہوتے ہیں؟ جو ظرف ہوتے ہیں۔ کیفا میں تو کوئی ظرف والی بات ہی نہیں ہے، ظرف دو طرح کا ہوتا ہے نا، ایک ہوتا ہے آپ کا کون سا زما ظرف اور ہوتا ہے؟ دوسرا زمان، سما اور اس میں مکان۔ دونوں معنی نہیں ہے، تو آپ اس کو مفعولن فیہی نہیں بنا سکتے، ٹھیک ہے نا؟ جی اچھا اب اس کو اگر آپ مفعولن بھی بناتے ہیں مقدم، اس کے چانسز ہیں، اور وہ بھی آپ کو دیکھنا پڑے گا کہ کافرہ کون سا فعل ہے، کیا اس کو مفعول چاہیے بھی کہ نہیں چاہیے؟ کافرہ کون سا فعل ہے؟ مفعول چاہیے ہوتا ہے اس کو؟ نہیں چاہیے ہوتا، آمنہ کو بھی نہیں چاہیے ہوتا۔ کفر آمنہ اس نے کا کفر مطلب جب کیا۔ ہوتا ہے نا آپ کا آمنہ ایمان لانا، تو وہ خود ایمان لایا، کفرہ اس نے کفر کیا۔ اب یہاں پہ یہ جو ہے بی آ گیا نا، تو بی کی وجہ سے اس کا جو مفعول تھا نا اللہ ہا، وہ مجرور ہو گیا یہاں پہ، ٹھیک ہے، تو یہ جی اللہ ہا مفعول تھا، تو یہ اس کا کیا صحیح، ہو گیا؟ آپ کا ہو گیا۔ تو اس کو آپ کوشچن کے حد تک ہی رہنے دیں، ٹھیک ہے، تو یہ جی ڈانٹ کے جی طور پہ آ رہا ہے یہاں پہ، کوشچن ایسے ویسے نہیں، اللہ ڈانٹ رہے ہیں۔ یہ دیکھو نا یہاں پہ اللہ، یہ انہوں نے اتنا بڑا کیا، زمین میں فساد کیا، یہ سب چیزیں کی،
तो कैसे अल्लाह ताला, तुम कैसे रब का, यानी ऊपर सबसे पहले क्या आया था, पूरी इंसानियत से खिताब था कि तुम किसकी इबादत करो, या अय्युहन्नास उब्दू रब्बकुम अल्लज़ी खलक़कुम वल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। कहा गया ना, फिर अल्लाह ताला ने अपनी निशानियां बताई, सब ये अपनी तौहीद की सारी निशानियां बताई कि ये है तुम्हारा रब। अब तुमने क्या करना है, इसके ये सारी निमतें जो मैंने तुम दी है, इसके बदले में तुमने क्या नहीं करना, शिरक नहीं करना। तुमने मेरे अंदाद, इमदाद क्या है, अंदाद नद उनकी जमा जो आया था, वो नहीं बनाने, ठीक है, निद नहीं बनाने, मेरे शरीक नहीं बनाने। फिर उसके बाद जो है यहाँ पे ये बताया, अल्लाह ताला ने ये सारी चीजें बताई। वो एक आयत आई थी ना बीच में जिसमें अल्लाह ताला नहीं शर्माते, वो सब याद रखा करें, ठीक है। अल्लाह ताला नहीं शर्माते कि वो मिसाल बयान करें, मच्छर की मिसाल और है जी। मच्छर की मिसाल, अल्लाह ताला को कोई शर्म नहीं, क्योंकि अल्लाह ताला की सारी मखलूक है, अल्लाह ताला को सारी मखलूक प्यारी है, तो अल्लाह ताला जी को क्यों शर्म आएगी किसी भी चीज की मिसाल बयान करते हुए। सारी मखलूक, कोई छोटी सी छोटी मखलूक भी अल्लाह ताला की ऐसी है जैसे इंसान है, सब अल्लाह को प्यारी है। तो तुम जो है, मैं जिसकी भी मिसाल बयान करूं, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। उसके बाद ये है कि जो इसी कुरान से कुछ लोग जो हैं वो भटक जाते हैं, और कुछ जो है हिदायत पा जाते हैं। और कौन हिदायत नहीं पाते, जो कि फासिकीन होते हैं। और फासिकीन कौन होते हैं, उनकी तारीफ बता दी गई। फिर वो जो पीछे वाली बात होती ना, या योना सालो, निद वाले, निद बनाने वाली या नेमतों का इनकार करने वाली, वो वाली जो बात है, कैफ तकफुरून बिल्लाहि। कुफर दो तरह का होता है ना, कुफर भी दो तरह का होता है, मुनाफिकत भी दो तरह की है, कुफर भी दो तरह का होता है। कुफर एक होता है जो इतकादी कुफर होता है, एतकादी और अमली। कौदी और अमली गहरे। कुफर, ये हाँ, अमली कुफर भी होता है। अब इतकादी कुफर क्या है, शिरक करना, आप अल्लाह को एक माने ही नहीं, वो तो शिरक हो गया सीधा। वो अल्लाह की आयत का इनकार करना, अल्लाह के एक रसूल का भी इनकार कर देंगे ना, एक किताब का भी इनकार कर देंगे, तो अल्लाह की एक सिफत का इनकार कर देंगे कि ये सिफत तो इंसानों में भी है, तो फिर आप गए। तो कई फतकफुरूना बिल्लाहि हो गया। अच्छा, अभी हम ये वाली आयत में कहते हैं, हुआ क्या बन जाएगा, जुमला, जुमला इसमें है, मुब्तदा जुमला मुब्तदा बन इसमी है। मुब्तदा जाएगा। अब अल्लाह जी मुब्तदा। जो है ना, वो आ रही है खबर के मुझसे। तौर पे, अल्लाह जी खबर के तौर पे, यहाँ लाइन लग जाएगी। अल्लाह जी खबर के तौर पे आ रहा है। अब ये अकेला तो आता नहीं, इसके साथ नहीं। सिला सिलाए आता है। अपना कुसला। सिला। तो खलक लकुम, उसने पैदा किया। अब इसके अंदर याद रखें, जब भी आप सिला बनाते हैं ना, तो सिले में एक जमीर जरूर होनी चाहिए, हाँ। जो कम कि की आयत। इसके मुताबिक होनी चाहिए, ठीक है। अगर ये वाहिद है, जी मुजक्कर है, तो वाहिद वो भी। मुजक्कर होगी। अगर ये जमा मुजक्कर अल्लाह जीना है, तो जमा मुजक्कर होगी। अगर ये अल्लाह ती है, तो फिर वाहिद मुअन्नस होगी। अल्लाह ती है, तो फिर जमा मुअन्नस होगी, ठीक है। जमा मौला अब ये ठीक जी आपका खलका में हुआ जमीर जो है, वो आपकी क्या बन रही है, आयद बन रही है, ठीक है। है। आयद जमीर लौटने वाली, इस मौसूल की हम्म। तरफ। तुम्हारे लिए क्या बन जाएगा, जिसने, वो अल्लाह है जिसने तुम्हारे लिए पैदा किया, जो कुछ भी है जमीन में। माँ का मतलब क्या है, सारी चीजें, ये भी मौसूल ही है ना मैम। अल्लाह के अलावा, अल्लाह के जी अलावा और कुरान के अलावा। कुरान को भी शामिल करें कि कुरान अल्लाह का कलाम है, अल्लाह की मखलूक नहीं है। अल्लाह खालिक है, कुरान जो है वो कलाम है। बाकी हर चीज जो भी है, वो अल्लाह की मखलूक है, जो कुछ भी जमीन में है। अब सोचे जमीन में क्या क्या है, वो- सोचे सुबह से शाम, रात तो हो जाएगी कुछ नहीं, अब सोच सोच के थक जाएंगे। लकुम मा फिल अर्दी, ये जो माँ है ना, ये सबको लपेट लेता है। जैसे माँ होती है ना, सबको जोड़ के रखती है, सारे जी। बच्चों को, हर एक को। माँ जी। फिल अर्दी जमीअन, फिर जमीयन का लफ्ज भी आ गया। एक तो माँ का आया, जो कुछ भी जमीन में है, जमीयन सारे का सारा, ये ताकीद के लिए आता है। जमीयन जैसे कुल्लन होता है ना, जी। हाँ, कुल्लन नकीरा भी आता है, जमीयन भी आता है। अज हाँ, इससे मिलते मिलते जो भी लफ्ज होंगे वो सारे, अजमाउन है ना, सबके सब, है ना, सबके सबको। तो ये वाली बात हो रही है। तो हुआ मुब्तदा बन गया, अल्लाह जी इसम मौसूल, और आगे सिला आ गया, उसमें जमीर है जो लौट रही है, जरूरी है ये। फिर ये मुतल्लिक के फेल, और फिर माँ जो है, ये क्या बनेगा, आपने क्या बनाना है, हम इसको खलका को मफूल मौजूद चाहिए कि नहीं चाहिए। जी तो ये इसम मौसूल आ गया। फिर जी। माँ इसम मौसूल ही होता है ना, अब यहाँ पे क्वेश्चन के लिए थोड़ी आ रहा है, या नफी के लिए थोड़ी आ रहा है, जो का मानी दे रहा है ना।
تو جی جب جی ما درمیان میں آتا ہے تو وہ کیا بنتا ہے؟ پھر اس کا موصول بنتا ہے. اب اس کا بھی صلہ ہوگا نا. جی تو صلہ کیا بن گیا؟ شب جملہ فی الارض. جمیعاً تاکید کے لیے آ رہا ہے. یہ ہے اسم موصول اور صلہ، یہ تو تاکید کے لیے آیا. اس کو نہیں جوڑنا صلے میں، نہ اس کو مفعول بنانا ہے ما کا. ما فی الارض خود اسم موصول اور صلہ مل کے مفعول بن رہا ہے. کس چیز کو پیدا کیا؟ جو کچھ بھی زمین میں ہے. خلق فعل، ہوا فاعل، لکم متعلق، اور یہ پورا مفعول، مفعولن بھی ہی. سمجھ آئیے؟ جملہ فعلیہ میں کمپلیٹ ہو گیا. اب جمیعاً جو ہے یہ تاکید کے لیے. اچھا، اب یہ اللہ زی اسم موصول اور یہ جملہ فعلیہ جو پورا ہم نے بنایا، فعل فاعل مفعول اور متعلق، یہ مل کے کیا بن گیا؟ صلہ بن گیا. ٹھیک ہے. اب یہ پورا اسم موصول صلہ مل کے کیا بنے گا؟ خبر جمیعاً خبر صلہ خبر بنے کرتے گی ہوا کی. ہوا کی خبر بنے گی. میم وہ مبتدا ہے تو وہ مبتدا ہے. ہوا اسم مبتدا ہوگا موصول نا. اللہ زی، ہاں اگر اس کو مبتدا بنایا تو پھر اس کی خبر بنے گی نا. اللہ تعالیٰ کے بارے میں خبر دی جا رہی ہے. لیکن جی جی یہاں پہ اگر آپ اس کو موصوف بنائیں اور اس کو صفت بنائیں تو پھر کیسا ہے؟ موصول. ہوا کو موصوف بنائیں، اللہ کو، اللہ کی طرف جا رہا ہے نا، وہی اللہ ہے. ہوا کی ضمیر اللہ کی طرف جا رہی ہے نا. جی ٹھیک ہے، اللہ کی طرف جا رہی ہے نا. جی تو جی. اللہ اللہ ہی ہے نا پھر یہاں پہ موصوف، اور یہ پوری اس کی صفت آ رہی ہے. وہ ذات، وہ اللہ، وہ ذات جس نے پیدا کیا تمہارے لیے جو کچھ زمین کو، تو اللہ کی صفت ہی آ گئی نا. جی جی جی. تو آپ اس کو خبر نہیں بنا سکتے. ٹھیک ہے. اگر آپ اس کو مبتدا اور خبر بناتے ہیں، اللہ زی خلق لکم ما فی الارض، ٹھیک ہے، اس کو مبتدا بناتے تھے، جملہ اسمیہ بن جائے گا. ٹھیک ہے، صحیح ہے. لیکن اللہ زی جو ہے یہ اللہ ہوا کے بعد جو اللہ زی آتا ہے نا، وہ اس کی صفت بن رہا ہوتا ہے. اور وہ اکیلا نہیں بن رہا ہوتا، اس کے آگے پوری کی پوری جو بھی صفات آ رہی ہیں وہ بھی ڈلتی ہیں، تو تب جا کے وہ بنتا ہے. صحیح سادہ ہے. پھر تو یہ مرکب ناقص ناقص بنے گا، پھر تو یہ جملہ مرکب اسمیہ نہیں بنے گا. نہیں، مجھے بتائیں کہاں ہے مرکب ناک؟ ہاں، جب پھر آپ کا کیا، جب آپ پھر آپ کا کیا بنے گا؟ مرکب توصیفی بنائیں گے تو پھر تو ناقص ہوگا یہ. ہاں، مرکب تو ناقص ہوگا تو کیا ہے؟ ٹھیک ہے، ناقص، ناقص ہوگا تو پھر یہاں پہ اس کو اگر آپ بناتے ہیں، یہاں مبتدا بنا لیتے ہیں، خبر بنا لیتے ہیں، پھر آپ کا جملہ بن جاتا ہے. ٹھیک ہے. لیکن ہوا کی ضمیر کدھر جا رہی ہے؟ اللہ کی طرف جا رہی ہے نا. تو پھر یہ پورا جملہ جو بن جائے گا ایک طرح سے، وہ آپ کا یہ مجرور ہے بی کی وجہ سے، تو یہ جملہ جو ہے یہ مبنی ہے. تو مبنی کو پھر آپ کیا کریں گے؟ فی محلی جرن اللہ کی صفت ہی بنائیں گے جا کے. ٹھیک ہے نا. فی محلی جرن اللہ کی صفت ہی بنائیں گے. اگر آپ نے اس کو جملہ اسمیہ بھی بنانا ہے تو تب بھی وہ جا کے اللہ کی صفت ہی بنے گا، کیونکہ ہوا اللہ کی طرف جا رہا ہے. اگر آپ کو آسانی لگتی ہے تو آپ اس کو بنا کے ختم کر دیں، لیکن اگر آپ گہرائی میں جانا چاہتے ہیں تو یہ ہوا جو ہے یہ اللہ کے لیے، اللہ کی طرف لوٹتی ہے ضمیر. تو بیسیکلی تو یہاں اللہ ہی ہے نا. تو اللہ کیا ہے؟ موصوف. ٹھیک ہے. اللہ اور موصوف اس کی صفت کیا بنی ہے؟ اللہ زی خلق لکم ما فی الارض جميعا. اس جملے میں کتنی پاور ہے آپ کو نہیں پتا، ماں کی وجہ سے. ماں جب مفعول کے طور پہ آتا ہے نا، اور جو کچھ بھی زمین میں سارے کا سارا اس نے پیدا کیا. اب باقی جو ہے وہ جس طرح بنا لیں، کیونکہ ایک آیت کی بہت ساری کیا کہتے ہیں انالیسز ہو سکتے ہیں ایک آیت کے. اس کو آپ اس طرح بھی بنا سکتے ہیں، آپ اس کو طرح بنا، اس کو آپ مبتدا بنائیں گے تو پہ یہ خبر بن جائے گا. ٹھیک ہے. اور اگر آپ اس کو موصوف بنائیں گے تو یہ ضمیر اللہ کی طرف لوٹ رہی ہے، تو یہ صفات اللہ کی ہو جائیں گی. سما، پھر کیا آ گیا؟ سما. سما اب کیا ہے؟ پھر دوبارہ سے سما جو ہوتا ہے نا، یہ کام جو ہوتا ہے تھوڑا بعد میں ہوتا ہے، ٹائم لے کے ہوتا ہے. یعنی اللہ تعالیٰ نے یہ بنایا اور پھر اللہ تعالیٰ نے فوراً نہیں ہو رہا. ٹھیک ہے. نہیں. استوا. استوا. اب یہ جو آیت ہے نا، یہ متشابہات میں سے ہے. ابھی تک اس کا کسی کو نہیں پتا کہ 7 آسمان جو ہیں کیا راز ہے. ہمیں تو بس بتا دے کہ 7 آسمان ہے، اور ہر ایک کے بیچ میں 500 سال کا مسافت کا فاصلہ ہے. 500
سال کی 100 مسافت کا فاصلہ ہے. اب کتنی مسافت ہوتی ہے؟ 500 سال. اب وہ 500 سال ہمارے ہیں یا اللہ تعالیٰ کے ہیں؟ ٹھیک ہے نا، کیونکہ اللہ کا جو دن ہے نا وہ ہمارے 1000 سال کے برابر ہے. ٹھیک ہے نا، اللہ کا دن ایک جو ہے وہ ہمارے 1000 سال کے. تبھی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا نا کہ میں اور قیامت اس طرح ہے نا. انگلیاں جوڑی تھی نا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، وی کا نشان بنایا تھا. بالکل نہیں جوڑی تھی. بالکل بالکل کب جوڑی تھی؟ یتیم کی پرورش، اس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں انگلیاں ایسی ساتھ جوڑ دی تھی. میں اور قیامت والے دن اس طرح ہوں گے، دونوں انگلیاں شہادت کی اور سائڈ والے، ٹھیک ہے، دونوں مڈل والی دونوں جوڑ دی تھی. لیکن وی کا نشان کب بنایا تھا؟ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت کا ذکر کیا تھا، یعنی میرے بعد کچھ ٹائم ہے. ٹھیک ہے، تو وہ والا. تو سما ابھی تک تو راز نہیں کھلا. تو میں بتا رہی تھی کہ اللہ تعالیٰ کا جو دن ہے ایک دن وہ ہمارے 1000 سال کے برابر ہے. تو اس لیے اتنا ٹائم 1600 سال گزر گئے نا، 1600 سال گزر گئے. اور ابھی بھی کوئی پتہ نہیں قیامت کب ہے. لیکن موت تو آنی ہے نا، موت تو سبھی کو آنی ہے. وہ تو اپنی جب بھی لکھی آئے گی وہی ہماری قیامت ہوتی ہے. اور کیا ہوتا ہے اس سے بڑی؟ اب ہم نے تو قیامت پھر دیکھنی نہیں نا. قیامت تو پھر انہیں زندہ لوگوں پہ قائم ہوگی جو زندہ ہوں گے. اور کہتے ہیں قیامت برے لوگوں پہ قائم ہوگی، اچھے لوگوں پہ قائم نہیں ہوگی. ان کو اللہ تعالیٰ پہلے ہی اٹھا لیں گے، پہلے ہی اٹھاتے جائیں گے، اٹھاتے جائیں گے. مومنین کو اللہ تعالیٰ اٹھا لیں گے. جیسے کوئی قوم پہ عذاب آتا ہے تو اللہ نبی کو سنبھال لیتا ہے، بچا لیتا ہے، اور اس کے ایمان والوں کو اسی طرح. تو سم مستوا، استوا سے ہے. اب یہ باب استفعال سے. استوا جو ہے اسم ہے یا فعل ہے؟ مجھے بتائیں. سم استوا، فیل ہے، ہاں فعل ہے. السماء، فیل ہے، فیل فعل ہے. ہے، فعل ہے، فعل ہے. استوا السماء، مستوی ہوا، پاسٹ ٹینس ہے نا. ٹھیک ہے. باب استفعال سے آپ اس کا روٹ ورڈ نکال لیں. سین واو یا اس کا روٹ ورڈ ہوتا ہے. اور اور استفال سبھی نہیں ہے سارا باب افتعال نہیں ہے یہ؟ سین آ رہا ہے نا، ہاں سین و یا اس کا وہ ہے روٹ ورڈ ہے. اور اس سے بھی لے سکتے ہیں، باب افتعال سے بھی لے سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اگر یہ روٹ ورڈ سین و یا ہے تو سین تو روٹ ورڈ کا ہے نا، تو پھر آپ کا کیا ہے؟ باب افتعال کا حمزہ. اور یہ دو باب افتعال میں 2 ایکسٹرا لیٹر ہوتے ہیں. یہ آ گئے یہاں پہ. اور پھر آپ کا یہ کیسے بنا ہوا ہے؟ اس کو آپ نے افتاء اللہ کے اس پہ بنانا ہے نا، وزن پہ. تو وہ بنا کے پھر آپ دیکھ لیں. ٹھیک ہے، کیسے بنتا ہے. نہ آئے تو پھر نیکسٹ کلاس میں آپ کو بتا دوں گی. الا سمائی کیا بن جائے؟ سم مستوا. اب اس میں کیا ہے؟ فائل کیا بنے گا؟ ہوا ضمیر بنے گی نا. ہوا جی الا سمائی کیا بن جائے گا؟ متعلق بن جائے گا فسوا متعلق. ہننا. ٹھیک ہے. اب یہ اس میں مستوی کے معنی آتے ہیں. یہ میں نے آپ کو پہلے ہی بتا دیا متشابہات میں سے ہے. تو متشابہات جو ہیں ان پہ زیادہ غور و فکر نہیں کرنا. ٹھیک ہے. تو جن کو جتنا بتایا گیا اس میں اتنا ہی رہنا. فسواہن، یہ بھی آپ کا کیا ہے؟ اسی روٹ ورڈ سے آپ کا کیا ہے؟ اس نے کیا کر دیا؟ برابر کر دیا ان کو. سوا کا مطلب برابر کرنا ہوتا ہے نا. سواء علیہم انذرتہم، پڑھا نہیں ہے نا. جی برابر جی تو برابر. سوا ہے. جی فسواہن، ہننا کی ضمیر کہاں جا رہی ہے؟ سمائی کی طرف سما نا. آستان. ہاں، 7 سماوات آسمانوں کی کے، طرف. سماوات کی طرف جا رہی ہے نا. سماوات. فسواہن سبع سماوات، 7 آسمانوں میں. ٹھیک ہے. جی تو آسمان کی طرف متوجہ ہوا، مستوی ہوا، جو بھی اس میں معنی ہے وہ اللہ بہتر جانتے ہیں. فسب ہمارا کام ہے اس کو جتنا بتایا گیا لے لینا. فسب پھر اس نے برابر کر دیا. فائل کو پہلے ڈھونڈا کریں، یہ مفعول ہے. سبع سماوات کیا بنے گا؟ اب آپ کی گنتی یہاں پہ کام آئے گی 3 سے 10 تک. مرکب عددی. مرکب عددی بن گیا. 3 سے 10 تک کی گنتی اسی طرح لکھی جاتی ہے. اور یہ جو پہلا والا ہوتا ہے نا اس کا اعراب بدلتا رہتا ہے. اگر اس کو مفعول بنانا ہے تو زبر آئے گا، فاعل بنانا ہے تو پیش آئے گا. ظاہر ہے مفعول ہی بنے گا. فاعل تو جو ہوتا ہے وہ کوئی جاندار چیز ہوتی ہے نا. وہ تو فاعل جو ہے یا تو اللہ تعالیٰ ہے. ہر چیز کا فاعل تو اللہ ہی ہے. کرنے ہم تو صرف سوچتے ہیں، کرنے والا تو اللہ ہی ہوتا ہے نا. یہ بھی عقیدہ اپنے پر پختہ رکھے. ہمارے اختیار میں کچھ نہیں، ہم صرف سوچتے ہیں کہ ہم نے یہ کرنا ہے. کرنے والا کون ہے؟ فاعل اللہ ہر تعالیٰ. چیز کا اللہ ہے.
کرنے والا وہ ہے, وہ چاہے تو ہوتا ہے, نہ چاہے تو آپ لاکھ ہاتھ میں ہمارے نہیں ہوتا. تو یہ عقیدہ ہے ہمارا. تو سب اسماوات, 7 آسمانوں میں, وہ ہوا بکل شیء. اب یہ ساری ضمیریں ہوا کی جتنی بھی آئی ہیں یہ اللہ تعالیٰ کی طرف جا رہی ہیں. ایک دفعہ اللہ تعالیٰ کا نام آ گیا, ضمیر کا یہی فائدہ ہوتا ہے. اگر بار بار اللہ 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 ریپیٹ کرتے تو کتنا وہ بھی ایک اور لگتا ہے. تو اللہ تعالیٰ کا کلام خوبصورت ہے, جمیل ہے, خود بھی جمیل ہے. وہ ہوا بکل شیء, ہر چیز کو جاننے والے. ہمیں نہیں پتا, ہمیں جتنا علم دے دیا گیا ہمیں اتنا ہی پتا ہے. وہ ہر چیز پہ نظر رکھا ہوا ہے, صرف پیدا نہیں کیا چیزوں کو, ان کو تھامے ہوئے بھی ہے سارا کچھ. ان کا علم بھی رکھتا ہے پورا کا پورا, کون سی چیز کیا کر رہی ہے. ایون ہم ابھی پھر بھی پڑھ رہے لوگ ہیں, یہ بھی اللہ کے علم میں کہ ہم کیا پڑھ رہے ہیں, میں کیا بتا رہی ہوں, آپ کیا سن رہے ہیں, آپ کی کتنی توجہ ہے, آدھے سو تو نہیں رہے, یہ سب اللہ کو پتا ہے. آپ کس طرح پھر بھی قرآن لوگ کو. ڈرتے نہیں اللہ سے، پھر بھی کئی لوگ ڈرتے نہیں اللہ سے. ہاں, اگر صرف آپ اسی پر عمل کر لیں نا, وہ علی کل شیء قدیر اور شیء علیم پہ عمل کر لیں, دنیا سیدھی ہو جائے. لیکن ہمیں جی. پتہ ہی نہیں نا کہ علیم پتہ ہے چھوٹا موٹا لفظ نہیں ہے, فعیل کے وزن پہ ہے. ایک تو اس میں کنٹینیوٹی ہوتی ہے, یعنی ہر وقت, یہ نہیں کہ ابھی اللہ تعالیٰ جان رہے ہیں اور ابھی نہیں جان رہے. جو فعیل کا وزن ہوتا ہے اس میں ایک تو کنٹینیوٹی ہوتی ہے, ایک اس میں کیا ہوتی ہے, مبالغہ ہوتا ہے, یعنی بہت باریک بینی سے جاننے والا ہے چیز کو. بی آ گیا نا, بی کل شیء قدیر, وہ ہوا بی کل شیء قدیر. تو یہ آپ کا ہے. اور وہاں پہ کیا آتا ہے, لا کل شیء قدیر, وہاں بی نہیں آتا, وہاں لا آتا ہے. ٹھیک ہے, قدیر پہ جب آتا ہے تو لا کل شیء قدیر آتا ہے, تھوڑا سا فرق ہوتا ہے نا. تو یہ اب اس میں آپ جملے کو دیکھیں تو یہ آپ کا جملہ اسمیہ ہے, یہ مبتدا بن گیا. خبر کہاں ہے بھائی؟ بالکل علیم صحیح. علیم ہاں, جب یہ والی خبر ہوتی ہے تو پھر اس کو متعلق بنا دیتے ہیں. اور یہ والی خبر جب آنی ہوتی ہے تو لازم آنی ہوتی ہے, پھر آپ اس کو مٹ نہیں کر سکتے, پھر یہ متعلق بنتا ہے. اور جب ضرورت نہیں ہوتی, بات سمجھ آ رہی ہے, اس کو مٹ کر دیتے ہیں, اور پھر وہ ہم اس کو قائم مقام خبر کہہ دیتے ہیں, لیکن وہ بھی خبر نہیں ہوتی, وہ متعلق ہی ہوتا ہے. خبر معذوف کا وہ متعلق بن رہا ہوتا ہے. خبر معذوف نکالی جاتی ہے اور پھر وہ ٹھیک ہے نا. جیسے ہم کہتے ہیں نا, چھوٹی سی مثال دیتی ہیں, پھر ہم دور ہو جائیں گے, تھوڑا گرامر کو بھی دیکھنا ہی ہے. جیسے میں کہتی ہوں نا کہ القلم المکتبی, القلم المکتبی. اب اس میں سے یہ آپ کا, اس کو ہم خبر تو کہہ دیتے ہیں لیکن یہ خبر نہیں ہوتی ہے. یہ کیا ہوتا ہے, یہ متعلق خبر ہوتا ہے معذوف خبر کا. یہاں پہ خبر معذوف ہے, اس کا یہ متعلق ہے, کیونکہ یہ ہمیشہ متعلق ہی بنتے ہیں, یا خبر کے متعلق ہوتے ہیں, یا خبر کا متعلق ہے, یا فعل کے متعلق ہوتے ہیں. اب اس کو ہم کہہ دے, خبر تو بنا دیتے ہیں ہم, شبہ جملہ خبر, قائم مقام خبر, لیکن اس کے بیچ میں کیا ہے. اب اس کا اصل مطلب کیا ہوگا, اس کے دو ہو سکتے ہیں. ایک اسم میں یہ کہہ سکتی ہوں کہ القلم استقر علی المکتبی, استقرہ یعنی وہ قرار پکڑے ہوئے ہے, کہاں پہ, مکتب کے اوپر, ٹیبل کے اوپر. دوسرا میں یہ بھی کہہ سکتی ہوں کہ جیسے میں کہہ دوں موجود المکتبی. تو وہ دونوں جو بھی خبریں ہیں, چاہے وہ اسم کی شکل میں ہے, چاہے وہ میں نے استقرہ فعل بنایا ہے باب استفعال سے, وہ کہہ دے, دونوں خبریں معذوف ہیں اس کی. اور دونوں طریقے سے خبریں آ سکتی ہیں, اسم کی شکل میں بھی آ سکتی ہے اور فعل کی شکل میں بھی خبر آ سکتی ہے. خبر کی آپ کو پتہ ہے نا, تو یہ والی کو تو پھر ہم خود بنا لیتے ہیں, قائم مقام خبر, شبہ جملہ خبر. تو خبر کی قسمیں آپ نے یاد رکھنی ہے. خبر کی 3 قسمیں ہوتی ہیں, وہ بعد میں کس دن ریوائز کروا دوں. بہرحال یہاں یہ جو ہوتا ہے یہ متعلق ہی ہوتا ہے, اور اس کے بیچ میں معذوف ہوتا ہے, اس کا یہ متعلق ہوتا ہے. لیکن بیسک لیول پہ, یا ہم اس کو جلدی میں پھر ہم اس کو خبر ہی کہہ دیتے, شبہ جملہ بھی نہیں کہتے, قائم مقام بھی نہیں کہتے, سب خبر کہہ دیتے ہیں. جیسے الحمدللہ میں ہے, الحمدللہ میں مبتدا ہے, پھر خبر ہے, لیکن اصل خبر معذوف ہے, اور وہ گرامیرین ہی نکال سکتے ہیں. یہ تو چلو ایک دنیاوی جملہ تھا تو میں نے نکال لی نا, لیکن وہ قرآن کی جو خبر ہوتی ہے نا, وہ کون سی خبر ہے, وہ گرامیرین نکالتے ہیں. بڑے بڑے تفسیر کے جو عالم ہوتے ہیں وہ نکالتے ہیں, وہ بھی عرب. ٹھیک ہے, کوئی معمولی بندہ نہیں نکال سکتا. وہ بھی اپنا وہی بتاتے ہیں کہ ہم نے کوشش کی ہے, باقی اللہ بہتر جانتا ہے, واللہ عالم. اچھا آگے چلیں, تو یہ خبر ہوگی اور یہ متعلق ہو گیا, اور یہ پورا جملہ اسمیہ بن کے کیا بنے گا, یہ بھی اللہ کی صفت ہی بن رہا ہے. ٹھیک ہے, اوپر اللہ کی صفت ہی بن رہا ہے.
अच्छा, व इज क़ाला, व इज आ गया। अब इज के बारे में डिटेल बतानी है और भाई। जब ये तो आप जब कर लेते हैं ना। असल में तो इज जो होता है लिखे, नोट में लिखे, अगर कॉपी है पेंसिल है तो लिखे इज ज़र्फ है। इज़ा भी ज़र्फ होता है, इज भी ज़र्फ होता है। इज ज़र्फ है और इसके बाद जो जुमला आएगा ना वो क्या बनेगा? ज़र्फ हमेशा क्या बन के आता है? मुजाफ। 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 तो उसके बाद जो जुमला आएगा चाहे जितना भी लंबा हो वो क्या बनेगा? मुजाफिल है। मुजाफिल है। मुजाफ। अब ये दोनों मिलके क्या बनेंगे? दोनों मिलके भी तो कुछ बनेंगे ना। ज़र्फ और मुजाफिल के कुछ मिलके कुछ बनते हैं ना। तो ये क्या बनेंगे अभी? तो ये बनेगा मफूलन बिही। लिखे इज प्लस जुमला आगे जो आ रहा है, जुमला ही आ रहा है ना, काला रब्बुका लिल मलाइकति इन्नी जाइलुन फिल अर्दी खलीफा, यहां तक। जब तक दूसरा काला नहीं आया ये पूरा जुमला जो है ये मुजाफिल बन रहा है। अभी तक आपने मुजाफिल बनाया, इसम बनाया है ना। जुमला भी मुजाफिल हो सकता है। इसके बाद जो जुमला आएगा वो उसका मुजाफिल होगा क्योंकि इस ज़र्फ है। फिर ये दोनों मिलके क्या बनेंगे? किसी फेल का मफूल बनेंगे। इज प्लस जुमला इज इक्वल टू मफूलन बी ही। अब मफूलन बी ही पीछे तो कुछ है ही नहीं, तो मफूलन बी ही किसका बनेगा? मफूलन फीही नहीं बनेगा उस्तादा, ये ज़र्फ तो मफूलन फीही बनते हैं। मफूलन फी ही बना लें। ठीक है। अब ये क्या बनेगा? मफूल ही बनेगा ना। तो जी मफूल जो जी। है वो किसका बनेगा? पीछे, इसके पीछे एक फेल होता है जो कि माजूफ होता है। किसी को पता है? जी। और याद करो जब, ये लिखा होता है ना तर्जुमा, गुरु। उज कुरू, है ना, उज कुरू वज कुरू इस क़ाल रब्बू का। तो उज कुरू फेल का ये मफूल बनेगा। जब कहा तुम्हारे रब ने, तो उज कुरू का ये मफूल बनेगा आगे, ज़र्फ और उसका मुजाफिल है मिलके। ठीक है। तो ये पूरी कहानी है, इसको आप नेट, ताकि मुझे बार बार, क्योंकि इज ने इतना आना है अभी और मैं बार बार नहीं रिपीट कर सकती, तो इसलिए मैंने यहाँ पे आपको बता दिया पूरा कि इसके पीछे एक उज़्कुर फेल है जो कि माजूफ है, और वो वाव के बाद है, वाव से पहले नहीं है, वाव के बाद है वो। वाह। और याद करो जब काला फेल आ गया। अब इसका मुजाफिल शुरू हो रहा है। ठीक है, ये तो मुजाफ है ना। अब ये काला जो है आपको पता है, काला ये आपका इसमें जमीन रब्बू का इसका फाइल बन जाएगा, मुरक्कब इजाफी बन के पूरा फाइल बन जाएगा। फाइल तो यही होता है, मरफू जो होता है वही फाइल होता है, बट इसको भी पूरा मरफू ही हो जाता है जब ये मुजाफ मरफू होता है। तो इसलिए आपको ये सारी चीजें डिटेल में बताई जाती है ना कि मुरक्कब इजाफी मरफू कब होगा, मजरूर कब होगा, है ना, मंसूब कब होगा, जब उसका मुजाफ ये चीजें लेगा, जबर जेर पेश। लिल मलाइकाती मुतालिक फेल बन जाएगा काला का। अच्छा, इन्नी जायलुन फिल अर्दी खलीफा, बेशक मैं बना। अब ये जुमला इसमी है, अब ये जुमला इसमी है। तो काला के बारे में भी मैंने आपको पहले बताया, जब भी काला आता है ना तो एक तो काला का फाइल होता है। फाइल बना लिया हमने रब्बू का, है ना, फाइल बना जी। लिया हमने। अब उस पिछले वाले को भूल जाएं, ठीक है, ये इसको बस याद रखें कि ये ज़र्फ है और आगे जो आएगा वो मुदाफिल आएगा पूरा जुमला, और उसमें काला जो है वो फेल है और रब्बू का फाइल है, और लिल मलाइकती जो है वो क्या बनेगा? मुतालिक बनता है। लेकिन जब भी काला आएगा उसमें आपने दो तीन बातें याद रखनी है। एक तो उसका फाइल हो गया, एक किस से कहा गया, किसने कहा, किसने कहा? रब्बू ने, रब ने कहा, तेरे रब ने। और किसको कहा? वो ली के साथ आएगा, वो मुतालिक बनेगा, मुतालिक के फेल। फिर क्या कहा, क्या कहा वो इन्वर्ट, ये मैंने पूरा इसको कर दिया है, वो क्या बनता है? फेल भी बना लिया, मकूला। फाइल भी बना लिया, मकूलुल फूल कौल। अब मकूलुल कौल जो होता है ये जुमला होता है ना, एक या तो इसमिया होगा या फेलिया होगा, है ना। अब ये जुमले का तो कोई एराब नहीं होता, ये पैकेट होता है, इसका कोई एराब नहीं होता, ये मबनी होता है। अब आपने इसको क्या बनाना है, वो वाला एराब इस जुमले को दे देंगे। ठीक है, रफा नस्ब जर तीन ही तरह का एराब होता है ना। तो आपने इसको क्या बनाना है? मकूलुल कौल क्या बनता है जुमले में? काला का, जब काला आएगा तभी मकूला भी आएगा, अगर काला फेल नहीं है तो मकूला भी नहीं आएगा।
ٹھیک ہے. اب قالا کا کیا بنے گا؟ یہ مقول القول. ہم نے فائل بھی بنا لیا، متعلق بھی بنا لیا، مفعول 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 بنے مفعول مفعول. بنے گا. اس کو پھر فی محلی نصب میں اس جملے کو کہیں گے کہ یہ مفعول بن رہا ہے. ٹھیک ہے. کیونکہ مفعول منصوب ہوتا ہے تو ہم فی محلی نصب مفعولا بھی ہی کہیں گے. اب اس جملے کو بھی دیکھ لیتے ہیں جو مفعول بنا ہے، جو مفعول القول ہے. انا اس کا اسم، اس کی خبر، اس کا متعلق. انا کا اسم، انا کی خبر، جاہلن بے شک میں بنانے والا ہوں، فی الارض خلیفہ. اب خلیفہ کیا بنے گا بھائی؟ آپ نے بنا لی، خبر بھی بنا لی، متعلق بھی بنا، خلیفہ کیا بنیں گے؟ بے شک میں بنانے والا ہوں زمین میں خلیفہ. اچھا، خلیفہ جنوں کو نہیں بنایا گیا، ان کے بارے میں کہیں ذکر نہیں آتا کہ ان کو خلیفہ بنایا گیا تھا. ان کو بس تھوڑا سا جو ہماری طرح کیا دیا گیا تھا، اختیار دیا گیا تھا، جس کی وجہ سے وہ زمین میں اتنا فساد کرتے پھر رہے ہیں. لیکن پھر بھی ہم سارے جنوں کو برا نہیں کر سکتے، کیونکہ بہت سے جن جو ہوتے ہیں نا، میں بھی میرے ساتھ، ہمارے ساتھ کسی کے ساتھ بیٹھ کے پڑھ رہے ہو، کیونکہ انہوں نے ایسے ہی پڑھنا ہے. ٹھیک ہے. تو نیک بھی ہوتے ہیں، دین پھیلانے والے بھی ہوتے ہیں، اللہ کی عبادت کرنے والے بھی ہوتے ہیں. جنوں انس کو اللہ تعالیٰ نے عبادت کے لیے پیدا کیا ہے نا، تو بہت ساری عبادت بھی کرتے ہیں. جس طرح انسانوں میں فساد کرنے والے تھے، جنوں میں بھی فسادی ہوتے ہیں، برے جن بھی ہوتے ہیں. تو اب آپ نے سمجھ لی یہ خلیفہ. خلیفہ کیا بنے گا؟ تو اس میں یہ بتاتے ہیں گرامیرین کہ آپ کی یہ چیزیں بن گئی، اسم بھی اور اس کی خبر بھی اور یہ بھی. اب خلیفہ کو کیا بنانا ہے؟ وہ کہتے ہیں یہ جو جائلن ہے نا، جو اسم الفائل ہے نا، مثال آ گئی نا اسم الفائل کی، کہ مجھے بتائیں فائل ہے کہ یہ اسم الفائل ہے؟ جائلن. جائل. فائلون کے وزن پر ہے. ہاں، تو اسم الفائل ہوا نا، کیونکہ فائل کی تو یہاں ضرورت ہی نہیں ہے. فائل کی تو یہاں ضرورت ہی نہیں ہے، کیونکہ یہاں تو یہ خبر بن رہا ہے نا. جملہ فعلیہ ہوگا تو فائل بنے گا نا. یہ تو جملہ اسمیہ ہے، تو اس میں تو فائل کی ضرورت نہیں ہے، تو یہ اسم الفائل ہے. تو جو اسم الفائل ہوتا ہے نا، اس کی میں بات کر رہی ہوں، فائل کی بات نہیں کر رہی. اسم الفائل جو ہوتا ہے وہ فعل کی طرح ہوتا ہے، فعل کی طرح ہوتا ہے، کیونکہ اس میں ایک کرنے والے کا معنی بھی پایا جاتا ہے، فائل بھی ہوتا ہے. تو جائلون کا فائل کیا ہو گیا؟ جائلون کا فائل کیا ہو گیا؟ ہوا. جعل. نہیں، ہوا. جعل تو فعل ہے نا. جی جی. ہوا ضمیر، ہوا ہوا. ہوا ضمیر فائل بنے گا اس میں. بے شک میں، ہوا ہوا بنے گا، کیا بنے گا؟ میں بنانے والا ہوں نا. انا بنے گا. انا بنے گا. ٹھیک ہے. فائل تو ہونا ہی ہے انہیں نا، لیکن عموماً کیا ہوتا ہے، اس میں ہوا ہی ہوتا ہے، لیکن اب یہاں پہ انا آ رہا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں نا، بے شک میں بنانے والا ہوں. یہاں جا اللہ کے معنی بنانے کے معنی میں آ رہے. جا اللہ کے بہت سے معنی ہوتے ہیں، انشاءاللہ اس سے بتاؤں گی. جا اللہ فی الارضی زمین میں. اب یہ فعل ہو گیا، یہ فائل ہو گیا، تو یہ اس فعل کا متعلق ہو گیا نا پھر، ہے نا. یہاں سے اس جملے کو توڑ دیں. ٹھیک ہے. یہ انا ہے، اس کا اسم ہے، اور یہ پوری اس انا کی خبر بنے گی. ابھی صرف یہ خبر نہیں بن رہی، کیونکہ یہ پھر خلیفہ کیا بنانا ہے ہم نے؟ فعل، فائل، انا اور الردی. فی الردی کیا بنے گا؟ اس کا متعلق. اور خلیفہ کیا متعلق. بنے گا؟ مفعول. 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 تو اب آپ کا یہ پورا جملہ فعلیہ بن کے کیا بن گئی؟ خبر بن گئی. خبر کا اعراب کیا ہوتا ہے؟ جملے کو جب خبر بنائیں گے تو خبر کا اعراب دیں گے نا، مرفوع. مرفوع. تو فی محلی رفع یہ خبر بن گئی انا کی. انا کی خبر مرفوع ہی ہوتی ہے نا، اس کو تو کچھ نہیں کہتا وہ. اسم ہی منصوب ہوتا ہے، تو وہ تو اسم تو منصوب ہو گیا ہے نا. اسم تو انا کا منصوب ہو گیا. اصل میں تو ہوا تھا، یہ ہوا نہیں تھا، یہ یا تھی. یہاں پہ یا آئی ہے، لیکن اصل میں کیا تھی؟ یا کس سے بدلتی ہے؟ انا سے ہی بدلتی ہے نا، انا سے بدلتی ہے. تو یہاں پہ پہلے انا تھا، انا جائلن فی الارض خلیفہ. ٹھیک ہے. اب جب انا داخل ہوا تو اس نے انا کو یا میں چینج کر دیا، انی ہو گیا. ٹھیک ہے. اون کیا، یا میں چینج کیا، اور یہ والی خبر ویسی کی ویسی ہے. اور اس کو اس نے کچھ نہیں کہا، ٹچ ہی نہیں کیا، ہم نے اس کو خبر بنایا فی ملی رفع انا کی. ٹھیک ہے. تو اب یہاں تک جائل. یہ مجھے ایک بات سمجھ نہیں آ رہی کہ ہم، اس کو ہم فعلیہ کیسے بنائیں گے؟ جائلن تو اسم ہے. میں آپ کو بتاتی ہوں. جملہ فعلیہ، اچھا کوشچن ہے آپ کا. ٹھیک ہے، بہت اچھا کوشچن ہے. پھر ہم اس کو کہتے ہیں شبہ جملہ، یعنی ہم اس کو
जुमला नहीं कहेंगे, इसको कहेंगे जुमला फेलिया नहीं कहेंगे, इसको कहेंगे शिव जुमला। ये शिव जुमला बनेगा, जुमले की तरह का, ठीक है ना, रिजेम्बलेंस है इसकी जुमले की तरह, जुमला अच्छा। नहीं बनेगा, इसलिए इसको शिव जुमला का क्या मतलब होता है? जुमले की तरह तो ये जो शिव जुमला फेलिया बन रहा है, ठीक है। ये फेल है, इसका फाइल है, फिर ये है। अब मुझे ये बात बतानी यहाँ पे याद नहीं रहेगी, अगर आप कहीं भी तरकीब पढ़े ना इस नायात की, जाके कोई भी पढ़ लें, ठीक है ना, तो आपको यहाँ पर ये शिव जुमला ही मिलेगा, शिव जुमला फेलिया, या शिव जुमला कह ले खाली। तो इस तरह के जो जुमले बनेंगे वो फेलिया नहीं कहलाएंगे, क्योंकि ये इसम से बन रहा है, और ये होता फेल की तरह ही होता है, लेकिन इसके अंदर फाइल होता है, फाइल ढूंढना पड़ता है। जैसे यहाँ पे मैंने इसको हुआ कहा लेकिन ये ना बन गया ना, तो इस तरह चेंज भी हो सकता है। तो बहरहाल ये पूरा जुमला क्या बन गया अभी आपका? इन्ना का इसम और इन्ना की खबर मिलके क्या बन गए? क्या बन गए? पीछे क्या बना जिनका रहे थे हम? इसमें इन्ना का इसम इन्ना की मफूल कॉल बना, तो ये मफूलन भी ही बन गया ना, फी महली नस्बिन, ये मफूलन भी ही बन गया किसका? काला का, ठीक है। अब काला अपने फेल मफूलन बिही मुतालिक से मिलके क्या बनेगा? मुजाफ इलैह बनेगा, इज का, ठीक है। इसको हमने क्या बनाया था? मुजाफ, जर्फ मुजाफ ही बनते हैं, तो इसको हमने मुजाफ बनाया था। तो यहां से ये पूरा जुमला जो है यहां तक आपका मुजाफ इलैह बन गया। अब मुजाफ और मुजाफ इलैह मिलके मफूलन बिही बनेंगे उस्कुरु फेल के। उस्कुरु फेल का फाइल किधर है? उस्कुरु फेल का कॉल फाइल नहीं। नहीं, नहीं, उस्कुरु फेल फाइल फेल अमर है ना, तो फेल अमर का फाइल किधर होता है? मुखातिब के 6 सीगों से बनता है फेल अमर, उस्कुरु, है ना। हाजिर, जमा हाजिर है, मुजक्कर हाजिर। हाँ, तो उसके अंदर अंतुम जमीर है ना, फाइल है ना जी उसका, उसके अंदर जी अंतुम। अंतुम है। अगर आप उस्कुर कहेंगे ना, एक बंदे से अगर कोई खिताब करेगा तो उस्कुर का ये मफूल बनेगा, ठीक है। लेकिन अगर बहुत सारे बनी इसराइल से खिताब है, इजार है, या जहां जैसे यहाँ पर है, ठीक है ना, हमें पूरे इंसानों से खिताब किया जा रहा है ना। याद करो जब कहा तुम्हारे रब ने फरिश्तों से, बेशक मैं बनाने वाला हूँ, फेल का मानी नहीं आ रहा, बनाने वाला हूँ जमीन में खलीफा, खलीफा मफूल है। तो बनाने वाले, फेल का मानी तो इस तरह नहीं होता ना, इसम का ही मानी होता है, तो फिर इसको शिव जुमला कहते हैं। तो जजाकल्ला खैर, आपने मुझे याद करवाया, मैं ये शिव जुमला कहना भूल गई थी इसको। तो इस तरह के सवाल जो होते हैं किन स्टूडेंट के जहन में आते हैं, ठीक है, जो सीखने का इरादा रखते हैं, अल्लाह ताला उनके दिलों में सवाल भी डालते हैं और सब कुछ होता है। तो सीखने के इरादे से बैठा करें। और मुझे बहुत हैरत होती है, बाद दफ़ा मुझे चीज़ याद नहीं आ रही होती है, और वो फिर वहां पे वो अल्लाह ताला आपको याद करवा देता है और मैं पूरा कर देती हूँ, ठीक है। तो इसको इंशाल्लाह मैं सादा तरकीब, तो एक बात है कि मुज़ाफ इलैही तो मजरूर होता है, तो ये फी आपको महल्ले आगे नस्ब। टेस्ट में तरकीब आने वाली है इस जुमले की, नी जाइलुन फिल अर्दी खलीफा, ये आने वाली है आपको तरकीब। फिर आप जब एंड लिखेंगे ना, तो जुमला फेलिया बन रहा है, तो आपने शिव जुमला फेलिया कहना है, ठीक है। ये बात मेरी यहीं पे नोट कर लें। अब आप अपना सवाल दोहराएं। ये कह रही थी कि मुज़ाफ इलैही तो मजरूर होता है, तो यहाँ हम इसे ये कहेंगे फी महल्ले मजरूर नस्ब। हाँ, देखिए ना, मुजाफ इलैह मजरूर होता है ना, लेकिन जी। इज और मुजाफ इलैह मिलके क्या ये, हाँ, फी मनी जर, तो वो जुमला बनेगा ना, क्योंकि वो मुजाफ इलैह बन रहा है, ठीक है, पूरा जुमला यहाँ तक। काला और उसका फाइल और उसका मफूल, ये सारा सब मिल के ना, मफूल और ये सब मिल के, तो काला का क्या बन गया? पूरा जुमला फेलिया बन के, वो आपका मुजाफ इलैह बन गया, फी माली जरिन। अब मुजाफ और मुजाफ इलैह मिलके तो अब फी माली नस्बिन बनेंगे मफूलन भी, किसका? पिछले वाले उस ग्रुप फेल का। ये कहानी है सारी। और जबरदस्त कहानी है। बहुत जबरदस्त कहानी है। अब मैं इसको शॉर्ट कर देती हूँ, ठीक है, इतनी लंबी जो मैंने तफसील की है ना, ये जर्फ है, और ये पूरा आगे जुमला खलीफा तक ये मुजाफिल है। जर्फ मुजाफ होता है ना, तो ये जार जर्फ का मुजाफिल है बनेगा आगे। जर्फ मुजाफिल है जुमले में क्या बनते हैं मुझे बताएं? जुमला फेलिया हो तो क्या बनते हैं? मफूल फी, मफूल। हाँ, मफूल ही बनते हैं ना, जुमला फेलिया हो। और अगर जुमला फेलिया ना हो, इसमिया हो, तो फिर क्या बनते हैं? खबर बनते हैं। फिर खबर मुतालिक बनते हैं।
خبر موجود ہو تو یہ متعلق بنتے ہیں، اگر خبر موجود نہ ہو تو پھر خود خبر بن جاتے ہیں، جس کو ہم شبہ جملہ قائم مقام خبر کہتے ہیں. ٹھیک ہے. تو شارٹ کہانی کیا ہے کہ یہ مضاف ہے اور یہ پورا جملہ مضاف الیہ ہے. مضاف اور مضاف الیہ مل کے کیا بنے؟ وہ آپ کے فی محلی نصب، یعنی آپ کا یہ تو ویسے ہی جب آپ نے اس کو ظرف کہا تو یہ تو تھا ہی منصوب نا، ظرف ہوتا ہی منصوب ہے نا، تبھی تو مفعول بن رہا ہے نا. ظرف کیا ہوتا ہے؟ ظرف جی جی منصوب ہوتا منسوب ہے، ہوتا ہے. تو یہ بھی منصوب ہی ہے نا. تو جب آپ کا مضاف منصوب ہو اور آگے مضاف الیہ ہو تو پھر وہ پورا منصوب ہی نہیں بن جاتا؟ جی بن جی جاتا ہے نا، منسوب بن بن جائے. جاتا ہے، پورا جی بن جاتا ہے. مضاف پہ جو اعراب آتا ہے باقی سب پہ پورے پہ بھی وہی چلتا ہے. تو وہ آپ کا کیا بن گیا پھر؟ پورا ہی کیا بن گیا آپ کا؟ منصوب ہو گیا مضاف کے اعراب کی وجہ سے. تو وہ پھر وہ آپ کا پھر مفعولن بھی بن گیا. مفعولن بھی کس کا بنا پھر؟ وہ پچھلے والے اس کو خیر کا بنا. ٹھیک ہے. اب جو جس لیول پہ ہے اس لیول پہ اس نے لے لیا ہے، میں نے بتا دیا ہے. ٹھیک ہے. اور یہ میں ریپیٹ کرتی رہوں گی، یہ آیات آتی رہیں گی، پھر آپ کو کچھ نہ کچھ اینڈ تک چیزیں سمجھ آ جائیں. ٹھیک ہے. تو سب آپ لوگ ایک ہی لیول پہ ہیں. مجھے کوئی وہ نہیں ہے کہ کوئی ایک لیول پہ نہیں ہے، اس وقت سب گرامر کے حساب سے ایک ہی لیول پہ ہیں. جو ایڈوانس والے ہیں وہ یہاں پہ موجود نہیں ہے. آپ نے کبھی دعویٰ نہیں کیا نا نجمہ ایڈوانس میں جو کلاس میں نہیں جانے کا؟ نہیں مجھے تو یہ بھی ابھی بہت مشکل سے سمجھ آ رہا ہے. ہاں تو یہ دیکھیں نا ابھی چیزیں تو یہ ہیں تو ایڈوانس لیول کی، لیکن یہ ہے کہ اب یہاں بتانی ہے نا کہ یہ کیا بن رہا ہے. یا تو چھوڑ دیں اور صرف تفسیر کر لیں، لیکن مجھے کچھ نہ کچھ بتانا ہے تو دوسروں کو بھی بیئر کرنا پڑے گا آپ کے ساتھ. تھوڑا جن کو سمجھ آ رہی ہے ان کو نہیں آ رہی وہ بھی. تو آپ کو یہ پتا چل گیا کہ جب بھی اذا ہے تو اس میں اور یاد کرو، جب یہی ترجمہ ہوتا ہے نا صحیح والا. قرآن میں دیکھیں آپ، یہاں پہ نہیں آ رہا لیکن کہاں پہ کیا ہوتا ہے؟ یہاں پہ تو اس کا ہاں ترجمہ انہوں نے جب کر دیا، لیکن کیا ہوتا ہے؟ وہ اور بریکٹ یہ میں لکھا، بریکٹ کے اندر ہاں لکھا ہوتا ہے اور لکھا یاد کرو. ہوتا ہے، لکھا ہوتا ہے. تو وہ کیوں لکھا ہوتا ہے؟ آپ کو سوال کر سکتی ہے نا مجھ سے کہ یہاں بریکٹ میں تو یہ لکھا، فرض کرو یہیں بھی لکھا ہوتا تو میں پھر آپ کو کیسے سمجھاتی کہ اب اس کے پیچھے اسکرو فیل ہے، لیکن وہ کے بعد ہے. وہ سے جملہ سٹارٹ ہو رہا ہے. وہ جو ہے یہاں پہ اور کا معنی دے رہا ہے، اس کا مطلب ہے یہ آیت پچھلے آیت سے کنیکٹڈ. وہ استنافیہ بھی ہو سکتا ہے. وہ استنافیہ جو ہوتا ہے نیا مضمون ہوتا ہے، اس کو وہ استنافیہ ہی کہے، لیکن وہ استنافیہ بھی اور کا ہی معنی دیتی ہے. یہ بات ختم ہو گئی نا. تو ایک نیا بات ابھی دیکھیں گے، پورا انسان کو خلیفہ ہونے کی بات ہو رہی ہے، تو یہ نئی بات ہے نا، پچھلی سے تو کنیکٹڈ ہی نہیں ہے. تو آپ اس کو پھر وہ عاطفہ نہیں کہہ سکتے، اس کو وہ استنافیہ کہیں گے. استنافیہ جلدی میں لکھ رہی ہوں، استنافیہ. تو اس طرح لکھ. ٹھیک ہے. تو جب وہ استنافیہ آ گئی تو پورا جملہ استنافیہ آ گیا. پھر وہ عاطفہ آ گئی تو پورا جملہ کیا ہوگا؟ پچھلے جملے پہ عطف کرے گا نا، ہے نا. تو اسی طرح ہوتا ہے جب پورا جملہ ہی آپ کا استنافیہ، جتنی بھی آیات آ رہی ہیں وہ استنافیہ کی وجہ. ایک نیا مضمون شروع ہوتا ہے تو اس کو استنافیہ کہتے ہیں. پھر آپ کا یہاں تک ہو گیا. اب قالو، پہلے قالا تھا تو یہاں پہ رب فاعل تھا. ٹھیک ہے، کیونکہ ایک بندہ کہنے والا تھا نا. اب بہت سارے قالو، کس نے کہا بھائی؟ بہت کی ضمیر کدھر جا رہی ہے؟ کس سے خطاب تھا یہ؟ ملائک نہیں. ملائکہ کی طرف جا رہی ہے. یہ جو وہ کی ضمیر آ گئی ہے نا یہاں پہ، اگر یہ ملائکہ پیچھے نہ آتا نا تو پھر ملائکہ آگے آ جاتا. ٹھیک ہے نا، آگے آ جاتا. جیسے یہاں پہ رب پیچھے نہیں آ رہا تھا تو بعد میں آیا. تو یہاں پر آپ کے کیا ہے؟ کالو، انہوں نے کہا. استفام کے اتجعلو، تجعلو. اب تجعلو کیا ہے؟ جعلا یجعلو. اور کون سا باب بنتا ہے؟ باب فا. ٹھیک ہے. اب یہ جو ہوتا ہے نا، اس کو نا جعلا کو دو مفعول بھی چاہیے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے نا. تو دو مفعول اس کو تو یہاں پہ تو جعل آیا ہی نہیں نا، جائلون آیا، اس کا ایک ہی مفعول آیا، بنانے والا ہو، انی جائل. تو وہاں پہ اس کو، لیکن جب یہاں پہ اس کو شاید دیکھیں دو مفعول آئیں گے اس کے. جعلا کو دو مفعول چاہیے ہوتے ہیں. تو یہ اس کا فائل کیا ہے؟ تجعلو. اس میں فائل کیا بنے گا؟ آگے آئے گا یا بعد میں؟ کون سا سیغہ ہے؟ سیغے کے حساب سے ہوتا ہے نا فائل. پہلا چوتھا ہو تو بعد میں آتا ہے. یہ تو خیر ساتواں. مضارع ہے نا.
ये पहला चौथा सीगा कौन सा सीगा है ये? सातवां सेवेंथ सीगा है ना, ये सातवां सातवां सीगा उसके है, तो अंदर ही होता है, उसके अंदर अंदर ही ही, होता है। अंदर ही होता है, इसलिए मैंने आपसे सीगा पूछा है कि हम्म, 7वें में, 13वें में और 14वें में अंदर। अंदर ही फाइल होता है। तो ये फाइल अंदर हो गया। अगर ये पहला सीगा होता तो फिर बाहर भी देखना था, लेकिन अब देखने की जरूरत नहीं है क्योंकि अंदर ही होता है। फी हा, इसमें, ठीक है, यानी जमीन में, माई युफसिदु फिया। इस आयत की मैं तफसीर करूंगी, इसमें इतनी जरूरत नहीं थी, इसका काफी ग्रामेटिकल एनालिसिस भी हो गया। तो कालू अतज अलू फीहा, क्या तू बनाएगा, यानी रब को पुकार रहे हैं ना, क्या आप जमीन में, हा की जमीर, जमीन की, हा की जमीर जो है ना अर्थ की तरफ जा रही है। मई युफसिदु, जो जमीन में फसाद फसाद फैलाएगा, और वयस्फिकु दिमा, ये भी फसाद भी पहला, दोनों जो है ना ये फसाद ही है, ठीक है। वनहनु नुसब्बिहु बिहम्दिका व नुकद्दिसु लक। अच्छा, अब यहाँ पे देख लेते हैं, ये आपका हो गया, क्या था, सॉरी, एक दफा कर लेते हैं। फाइल हो गया, और ये आगे काला का क्या होता है? मकूला भी होता है ना। तो मकूला कहाँ से स्टार्ट हुआ? हमजा इस्तफामिया से। हाँ, बिल्कुल शुरू हो गया, वहां से शुरू हो गया, जहां से अच्छा, बात शुरू होती है ना वहां से आपका मकूला शुरू हो जाता है, और ये पूरा मफूल बनेगा, ये फेल और फाइल है, ठीक है। अब यहां पर आप देख लें, ये पूरा मकूला बन रहा है आपका। फीहा, जमीन में, मई युफसिदु, अब मन आ गया। मन जो है ना इसम मौसूल है, उसका सिला है आगे, और सिला क्या है, यहां तक पूरा है मन का। और इसम मौसूल और सिला मिलके क्या बनेंगे? मन आया है, तो ये आपने फेल और फाइल भी बना लिया, मुतल्लिक भी बना लिया। तो अभी जैसे माँ आया था ना, अब मन आया है। माँ क्यों आया था? माँ आता है गैर आकिल के लिए, और मन आता है आकिल के लिए। तो यहाँ पे चूंकि इंसानों की बात हो रही है, इसलिए मन आया है, माँ नहीं आया। माँ युफसिदुफिया नहीं आया, मन आया। तो ये दो बातें भी याद रखें, गैर आकिल के लिए माँ यूज होता है, और मन, और ये क्वेश्चन के लिए भी यूज होते हैं, लेकिन यहाँ पे ये इसम मौसूल है तो ये सिला बन रहा है। अब ये क्या, दोनों मिलके क्या बनेंगे, इसम मौसूल और सिला? सिफ्त मौसूफ। नहीं, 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 ये नहीं बनेंगे सिफ्त मौसूफ। नहीं, नहीं, माँ युफसिदु फिल, ये मन यहाँ पे मफूल के तौर पे आ रहा है ना, जैसे माँ हम्म, मफूल के तौर पे आया था ना, और माँ के साथ मैंने उसका सिला मिलाया था, उसको मफूल बनाया था। इसी तरह मन भी क्या है, इसम मौसूल तो है लेकिन उसके आगे सिला आ रहा है, ये दोनों मिलके क्या बन रहे हैं, ये आपका मफूल बन रहा है। मफूल। किस मफूल बनेगा, मफूलन, ठीक है। हम्म। तो मकूले के अंदर क्या क्या चीजें आ गई? आ, तज अलू, फेल आ गया, फाइल आ गया, और मुतल्लिक आ गया, और ये आपका क्या आ गया ना, मफूल आ गया। तो आपका जुमला फेलिया बन गया ना। अब ये जुमला फेलिया जो है, ये काला का कालू का क्या बनेगा, मकूला बनेगा, अतज अलू पूरा, ठीक है ना। और कालू का मफूलन भी ही बन जाएगा। ये जो मफूलन भी बनाया है मैंने, ये जाला का बनाया है, ये वाला जो बनाया है, मैं युफसिदु फिल अर्दी, ये मैंने इसका बनाया है। इसका ये फाइल था, ये मुतल्लिक था, और ये मैंने मफूल बनाया, और आ क्वेश्चन के लिए आ रहा था। तो ये जुमला फेलिया पूरा क्या बन गया, कालू का मकूला बन के, कालू का मकूला बन के मफूल बन के, ठीक है। समझ नहीं आई तो बता दे, आ गई है तो बोल दे, आ गई है समझ। देखिए, काला फेल है, और काला के साथ बो उसका फाइल है। अब इसका मफूल चाहिए ना, तो इसका मफूल क्या होता है, मकूला ही होता है ना। तो मकूला यहाँ से स्टार्ट हुआ है, और ये पूरा यहाँ तक ये मकूला ही बना है, ये सब मकूला में ही आया है, सिर्फ मैंने इसको अलग किया है क्योंकि तज आलू का मफूल बन रहा है, इसलिए मैंने अलग किया उसको, ठीक है। तो ये पूरा आ से लेके अतज अलुफिया, मैं युफसिदुफिया व युफसिकुदिमा, ये क्या बन गया आपका, पूरा काला का, कालू का मफूल बन गया। यहाँ से लेके ये जो मकूला, जो उनकी बात है ना पूरी इन्वर्टेड कॉमास में, यहाँ से तक ये मफूल बन गया। अब समझ आ गई तो बता दी, मैं आगे चलूंगा नहनु, और फिर आपका जुमला इसमिया आ गया। अब ये जुमला इसमें ही बनेगा क्योंकि इसमें ये मुब्तदा बन गया है, तो फिर आपका आगे खबर कुछ भी हो सकती है। नुसब्बिहु, नुसब्बिहु, हम क्या करते हैं, तस्बीह करते हैं साथ तेरी हम के। तो नुसब्बिहु कौन सा बाब है भाई?
باب تفیل. باب تفیل ہے. سبحا یسبحو، جو تسبیح کا لفظ ہوتا ہے نا وہ اسی سے ہوتا ہے. تسبیح اس کا مصدر ہوتا ہے، تسبیح جو کرتے ہیں. اور سبحا کا میننگ کیا ہوتا ہے؟ جو تسبیح ہوتی ہے اس کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ ہاں وہ 13 سین با ہا جو روٹ ورڈ ہے اس کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ پاکی تاریخ بیان. بیان کرتے ہیں. باقی بیان کر رہے ہیں. پاکی بیان. باقی بیان کرتے ہیں، لفظی ترجمہ ہے نا. تسبیح سے اگر تسبیح کے دانے آپ پھیرتے ہیں نا، کسی کو بھی آپ دیکھ لیں، کوئی نان مسلم بھی ہے اس کے ہاتھ میں بھی ایک وہ ہوتی ہے اور وہ پھیر رہا ہوتا ہے. وہ سبا 13 سباہا کا مطلب ہوتا ہے تیزی سے گردش کرنا، تیرنا. تیرنا، جیسے مچھی پانی میں تیرتی ہے. اس لیے تسبیح کیسے کرتے ہیں آپ لوگ؟ چاہے ہاتھ میں پکڑی ہوئی ہے یا جڑی پکڑی ہوئی، تیزی تیزی سے کرتے ہیں نا تسبیح. تو فرشتے بھی اسی طرح کرتے ہیں. تو یہ سبحا جو ہے، یہ باپ جو ہے، اس میں اس باپ کی جو خصوصیت آپ نے کیا پڑھی تھی باپ تفیل کی؟ مسلسل، کوئی کام مسلسل ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا. تسبیحن، مسلسل. تسبیح جو ہوتی ہے نا، جب آپ بیٹھتے ہیں تو اس کو کافی دیر تک بیٹھ کے کرتے ہیں نا، پھر چھوڑتے ہیں نا، جتنا ٹائم دے سکتے ہیں دیتے ہیں، اور پورے دھیان سے کرتے ہیں. یہ نہیں کہ ٹی وی لگا اور آپ دانے پھیر رہے ہیں یا کسی سے باتیں کر رہے ہیں فون پہ دانے پھیر. بعض لوگوں کی اتنی عادت ہو جاتی ہے وہ ایسے ہی کرتے ہیں، وہ بات کرتے کرتے بھی کر رہے ہوتے ہیں، ان کے ہونٹ ہل رہے ہوتے ہیں. تو اس کا مطلب ہے تیزی سے گردش کرنا. سبہا یو سبیو تو بعد میں بنا ہے نا، ٹھیک ہے. اس کے بعد بھی حمدی کا ساتھ تیری ہم کے، یہ کیا بن رہا ہے؟ آپس متعلق میں، خبر. آپس میں کیا بن رہا ہے؟ مج کون سا مرکب بن رہا ہے؟ 3 ورڈ ہے، حمدی کا متعفی. بھی ہے اور بھی ہے. ہاں. پہچانا کریں متعلق. لفظوں کو. تو جاری بن رہا ہے. ہاں، جاری. مرکب بی سے مل کر مرکب اضافی تھا نا پہلے، مرکب ہوں. جی اضافی حمدی کا، بی کی وجہ سے حمدی ہو گیا، ٹھیک ہے. اور حمدی کا مضاف الیہ ہے اور پھر بی سے ملٹیپلائی ہو کے تو آپ کا کیا بن گیا؟ مرکب تو جاری. جاری. مرکب جاری بن کے کیا بن گیا؟ اس کا متعلق بن گیا. متعلق خبر. متعلق خبر فعل. فیل متعلق فعل ہوگا نسبہ. ہاں جی، اب جملہ فعلیہ بن رہا ہے نا، خبر ہاں، جو جملہ مبتدا کی جی لائن لگا لینا، یہاں پہ خبر بن رہی ہے جی ابھی، ٹھیک ہے. خبر بن. ون وار حرف عطف آ گیا. اب یہاں پہ استناف وغیرہ نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے. یہاں پہ بھی جو واو آیا تھا یہ جملہ بھی پچھلے کے اوپر عطفی ہوگا. یہ واو بھی آپ کی استنافیہ نہیں ہے، وہ شروع والی جو تھی استنافیہ تھی، یہ والی نہیں. یہ کنیکٹ کر رہی ہے جملوں کو. یہ والی بھی عطف کی ہے، اس کا معنی بھی اور یہ ہو رہا ہے. نقدس لک، نقدس قدسا یقدس تقدیسا، پاکی بیان. اس کا مطلب ہے پاکی بیان کرنا، تصدیق کرنا، تقدیس کرنا، تفعیل کے وزن پہ پاکی بیان کرتے ہیں. یہاں پہ تو تسبیح کا معنی ہے نا، یہاں پاکی بیان کرنے کا معنی نہیں ہے. تسبیح جو ہے وہ 2 طریقے سے ہوتی ہے نا، 2 طریقے سے تسبیح ہوتی ہے. ایک ہوتی ہے زبان قول، یعنی بول کے نا تسبیح کرنا. اور ایک جو ہوتی ہے وہ جیسے وہ فرشتے عمل کرتے ہیں اللہ کے حکم پہ، تیزی سے عمل کرتے ہیں. ادھر حکم آیا، جبرائیل علیہ السلام کو ملا، جبرائیل نے آگے فرشتوں کو دیا، فرشتے دوڑ پڑے. اور ہر چیز کا فرشتہ الگ ہوتا ہے، ہر فرشتے کی اپنی ڈیوٹی ہے، اور اس کو اپنا ہی کام کا علم ہے، اس کو دوسرے کے کام کا علم نہیں ہے. پہاڑوں کا فرشتہ الگ ہے، عذاب کا فرشتہ، موت کا فرشتہ، ہر چیز کا فرشتہ الگ ہے. اس کو اللہ تعالیٰ نے اس کا کام سمجھا دیا ہے، اس کو دوسرے کے کام کے بارے میں کچھ نہیں پتا. جیسے ہماری ایک فیلڈ ہوتی ہے نا، تو ہمیں دوسری فیلڈ کے بارے میں کچھ نہیں پتا ہوتا، ہمیں گھسنا بھی نہیں چاہیے. جو ہماری فیلڈ ہے ہمیں اسی میں کام کرنا چاہیے. یہ نہیں کہ مجھے تجوید نہیں آتی تو میں تجوید پڑھانے بیٹھ جاؤں جا کے، ٹھیک ہے. ہر جی جی چیز کی ایک ڈگری ہوتی ہے، ایک وہ اجازہ ہوتا ہے، پھر اس کے بعد وہ کام ہوتا ہے. تو ایسے نہیں ہوتا. تو یہاں پر کیا ہے، وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ. صحابہ کے پاس ایسی کوئی چیز نہیں تھی، ٹھیک ہے، ڈگریاں وگریاں. تو اصل میں تو مہارت ہوتی ہے نا، آپ کو مہارت ہونی چاہیے اپنے کام پہ. تو جو بھی آپ کورسز کر رہے ہیں کبھی بھی یہ نہ سوچا کریں کہ میں سرٹیفکیٹ کے لیے کر رہی ہوں، مجھے سرٹیفکیٹ ملے. اصل سرٹیفکیٹ آپ کا نالج ہے.
اس چیز پہ آپ کی تجوید ہے اس پہ کتنی گرفت ہوئی ہے، تفسیر ہے اس پہ کتنی گرفت ہو رہی ہے، کتنی سمجھ آ رہی ہے. چاہے پڑھانے تک نہ بھی جائیں آپ، لیکن سمجھ تو آنی چاہیے نا. اس کے بعد پھر آپ کا جو ہے گرامر میں کتنی ہے. گرامر تو بیسک ہے، عربک لینگویج تو بیسک ہے. اس کو تو آپ نے بچے کی پیدا ہوتے ہی گھٹی میں ڈال دیں، وہیں سے اس کو سکھانی شروع کر دیں. دوسری زبان جو لے سیکنڈ لینگویج، وہ اپنی مدر لینگویج کے بعد عربی لے. ہم انگلش کی طرف دوڑتے ہیں، عربی لے. انگلش تو آ ہی جاتی ہے تو بچہ بچہ انگلش بول رہا ہے. میرے چھوٹے چھوٹے یہاں پہ گرینڈ چلڈرن ایسی انگلش بنتے ہیں میرے سر سے گزر جاتی ہے، سمجھ ہی نہیں آتی کیا بول رہے ہیں. ایکسینٹ ان کا بولنا، اتنے بڑے بڑے ورڈز، اور خود ہی نہ ان کو سکھا رہا ہے نہ کچھ. وہ تو جس ماحول میں بچہ پنجابی میں پیدا ہوگا پنجابی سیکھ لے گا. کراچی والوں کو پنجابی نہیں آتی، آپ میں سے بہت سے کو پنجابی نہیں آتی، لیکن پنجابی میں مہارت ہوتی ہے ان کو کیونکہ ان کی مدر لینگ. تو یہاں پر کیا ہے آپ کا، میں بات سے نکل جاتی ہوں، تیزی سے گردش کرنا تسبیح کا مطلب ہے. پھر اس کے بعد وہ دو طرح کی ہوتی ہے، زبان کال اور زبان فعال. فعال کا مطلب ہوتا ہے کام کرنا. دو طرح سے تسبیح ہوتی ہے. بے حمدی کا و نقدسو تک، اور ہم تیری پاکی بیان کرتے ہیں. اس کے بعد کیا ہے، روح القدس بھی کہتے ہیں نا، ہے نا، پاک روح جو جبرائیل علیہ السلام کا لقب ہے نا، روح القدس. اچھا، قالا، پھر قالا آ گیا. اب یہ نیا جملہ شروع ہے، اب اس کا اپنا مقولہ ہوگا، اپنا فائل ہوگا. ٹھیک ہے، قالا ہوا فائل ہو گیا، اور یہ اس کی خبر ہو جائے گی. خبر بھی کیا بنے گی، قالا کا کیا بنے گا، یہ مقولہ بنے گا. کیونکہ یہ ورڈز ہیں نا جو فرشتوں، جو اللہ تعالیٰ نے فرمائے. تو جو ورڈز جو ہوتے ہیں ان کو انورٹڈ کاماز میں لکھا جاتا ہے ہمیشہ، اور وہ جو ہوتے ہیں وہ قالا کا مقول القول ہوتے ہیں، اور وہ مفعول بنتے ہیں. وہ اصل میں قالا کا مفعول بنتے ہیں. تو یہ آپ کا جملہ فعلیہ ہو گیا پورا. ٹھیک ہے، اب دیکھتے ہیں کہ یہ کیا بن رہے ہیں نا. تھوڑا سا تفسیر کی طرف چلے جاتے ہیں ابھی کیونکہ کافی ہوگی گرامر. تو قالوا اتجعل فیہا من یفسد فیہا. اچھا، یہ فرشتوں نے اللہ تعالیٰ سے کر رہے ہیں نا، کیا کر رہے ہیں، اعتراض کر رہے ہیں. اعتراض کا حق ہوتا ہے. جیسے آپ لوگ بھی کلاس میں بول دیتے ہیں نا مجھے یہ تو ایسے ہی نا، ابھی انہوں نے فرشتوں نے یہ کیوں بات کہی، کہ یہ زمین میں فساد کریں گے. پہلی بات تو یہ فساد کریں گے اور خون بہائیں گے. یہ کیوں کہی، کس برتے پہ کہی، کیوں کہی. اتنی اللہ کی کو بے کرنے والے فرشتے، حکم پہ دوڑنے والے، وہ اللہ تعالیٰ کو یہ بات کیوں کہہ رہے ہیں. اتجعل فیہا ما، یہ تو ہم اپنے پیرنٹس کو بھی بعض دفعہ نہیں کہتے نا، لیکن فرشتے بول رہے ہیں. کس برتے پہ بول رہے ہیں، کس وجہ سے بول رہے ہیں، کیوں بول رہے ہیں کہ یہ فساد کرے گا. ان کو کیا پتا، ان کے پاس غیب کا علم ہے فرشتوں کے پاس؟ پہلی بات نہیں ہے، غیب کا علم صرف اللہ کے پاس ہے. تو پھر انہوں نے کیوں بولا. ہم بھی جو بات کرتے ہیں نا، وہ پہلا والا جو نالج ہوتا ہے نا اس کی وجہ سے ہم کرتے ہیں. آپ مجھ سے کوئی سوال کرتے ہیں، کچھ کرتے ہیں، اعتراض کرتے ہیں، وہ پہلا والا نالج آپ کو وہ کام آ رہا ہوتا ہے نا. ان کے پاس بھی پہلا والا نالج تھا، اور پہلا والا نالج کیا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے زمین میں انسان کو پیدا کرنے سے پہلے کیا بنایا تھا، جنوں کو بنایا تھا، جنات بھیجے تھے، جنات بھیجے تھے. اور انہوں نے کیا کیا تھا، زمین میں فساد فساد کیا تھا، برپا کیا بہت تھا. زیادہ فساد. پھر اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو حکم دیا کہ جاؤ ان کو سب کو مار دو، میں زمین میں اب ایک نئی مخلوق لاؤں گا اور ان سب کو ختم کر دو. اور یہ جو ابلیس تھا نا، یہ ان کا سردار تھا نا، ابو الجن تھا. یہ اس نے بھی ہیلپ کی فرشتوں کی، اور ان سب نے مار مور کے. اور کچھ جو تھے وہ جنگلوں کی، جو بھی بچے ہوئے نا جن، وہ جنگلوں کی طرف بھاگ گئے تھے، چھپ گئے تھے. اور باقی جو سامنے سامنے جتنے بھی، اب فرشتوں کو ظاہر ہے وہ سات چیز نظر آتی ہے نا، جن بھی نظر آتے ہیں. تو وہ انہوں نے ان کو مار دیا. جن کو ویسے ہی ابلیس کو وہ اپنی مخلوق نظر آ رہی تھی، ختم کیا. کچھ بچ گئے اور چلے گئے. تو اس بنا پر یہ کہہ رہے ہیں، اس بنا پر انہوں نے یہ بات کی تھی، اللہ تعالیٰ سے یہ اعتراض کیا تھا کہ یہ فساد کرے گا، کیونکہ ان کا نالج تھا، پریویس نالج کی بنا پہ. ٹھیک ہے، اس میں ایک اور بات بھی ہے. ہاں، کیونکہ ان کو بھی اختیار دیا گیا تھا نا، ان کو بھی، ان کو جنوں کو بھی اختیار دیا گیا تھا. حالانکہ ان کو خلیفہ نہیں بنایا گیا، لیکن پھر بھی ان زمین میں اختیار دیا گیا. اس اختیار کا استعمال کرتے ہوئے آج انسان بھی کیا کر رہا ہے، انسان کو بھی اختیار دیا گیا ہے، اور وہ بھی سب کچھ یہی کچھ کر رہا ہے. تو فرشتوں کی بات ایک طرح سے اعتراض ان کا صحیح تھا
मगर जो हम्म, फरिश्तों ने कहा वो तो अल्लाह पाक को तो पता था ना कि ये हाँ तो अल्लाह होगा। हाँ बिल्कुल बिल्कुल, आगे जो बात आ रही है ना, इन्नी आलमू हम्म, मा ला हम्म, तालमून, वैसी के जवाब में आ रही। सही है। हम्म, जी, तो ये बात है। तो ये हम्म, जो हाँ सही है। इसमें एक बात और ऐड करनी है जो मुझे अभी याद नहीं आ रही, लेकिन इसमें दो वजूहत हैं। ठीक है, मुझे याद आती है, इस पर मैं आपको बता रही थी। दो वजह, एक वजह आपको समझ आ गई, उनका प्रीवियस नॉलेज था। और हाँ, दूसरा यही है जो मैंने आपको बता दिया है कि क्योंकि उनको भी इख्तियार दिया गया था, और अल्लाह ताला ने इंसान को भी इख्तियार देना था, क्योंकि जो नायब होता है ना, क्योंकि अल्लाह ताला ने पहले कहा खलीफा, मुझे शुक्र याद आ गई ये बात, क्योंकि अल्लाह ताला ने फरमाया था कि मैं इसको नायब बनाने वाला हूँ, खलीफा बनाने वाला हूँ। तो खलीफा जो होता है उसको इख्तियार दिया जाता है कि नहीं दिया जाता? तो दिया फरिश्तों को जाता ये है। पता लग गया था कि जिन्नों की तरह इनको भी हम्म, इख्तियार मिलेगा, तो हम्म, ये अपने इख्तियार का गलत फायदा उठाएंगे। ठीक हम्म, है। और ये भी जमीन में फसाद ये करेंगे। फसाद करेंगे। तो दो रीजन हो गई ना, एक तो उन्होंने जी अपनी आंखों से देखा था कि जमीन में जिन्होंने फसाद किया उनको इख्तियार दिया गया। दूसरे अल्लाह ताला ने यह फरमा दिया कि मैं जमीन में इंसान को खलीफा बनाने वाला हूँ। तो ज़ाहिर खलीफा के पास, जो भी खलीफा होता है, नायब होता है, सब्स्टिट्यूट होता है, उसके पास इख्तियार होता है ना। फर्ज करो मैं आपकी हम्म, क्लास नहीं लेती, आप में से किसी को बोलती हूँ कि आप रिवीजन करवा देना, तो आपके पास इख्तियार है ना अभी, है ना। तो खलीफा नायब होता है, सब्स्टिट्यूट होता है। अब इनको ज़ाहिर इख्तियार भी दिया जाएगा, तो ये भी क्या करेंगे, उस इख्तियार का गलत इस्तेमाल करते हुए जमीन में फसाद करेंगे। दो वजहें थी, आंखों देखा जमीन में फसाद, और दूसरा उनको भी इख्तियार था तो ये हुआ था, तो उनको भी था। शुक्र है मुझे याद आ गई ये बात। वनहनु नुसब्बिहु बिहम्दिका व नुकद्दिसु लक, और हम जो हैं, दो दफा आ रहा है, एक यहाँ नहनु आ रहा है, फिर इसमें भी नहनु ही फाइल बन रहा है। जब भी आपका जुमला इस्मिया होता है ना, और जुमला इस्मिया में ये मुब्तदा बन रहा है, ठीक है। अब आगे जुमला फेलिया खबर बन रही है ना, जितना भी लंबा है यहाँ तक ही चाहे बना ले, उसमें एक जमीर का होना जरूरी है, जो कि क्या होती है, हुक बनती है मुब्तदा और खबर के बीच में। पढ़ी है ना आपने नजमा, हुक जमीर, आयद, हुक, याद आया कुछ? हम्म, ठीक है। अब वो हुक जमीर इसके अंदर हुआ जमीर है जो इसके साथ मैच कर रही है। अगर ये हुक जमीर नहीं होगी तो ये मुब्तदा अलग पड़ा रहेगा और खबर अलग पड़ी रहेगी, जोड़ेंगे ही नहीं आपस में। तो ये आपका वो है। तो इसमें हुआ जमीर जो है वो आयत का काम भी कर रही है, फाइल भी बन रही है। फिर ये आपका क्या मुतालिक बन जाएगा, वो हरफ अतफ है। नुकद्दिसु लक क्या है, ये आपका फेल है, इसके अंदर फाइल क्या है बताइए, नुकद्दिसु में फाइल क्या है? नहनु, नहनु नहनु ही है। और लका क्या बन जाएगा, ये मुतालिक बन जाएगा। मुतल्लिक। वनुकद्दिसु लक, और हम तस्दीक कर, तस्दीक नहीं, तकदीस करते हैं आपकी, पाकी मुसलसल पे आक पाकी। यानी हम भी तो है ना, ये सब कुछ कर रहे हैं। अगर आपने उससे इबादत ही करवानी है उसको, तो हम तो है ना यहाँ पे, तो हम तो कर ही रहे हैं ना। तो काला, किसने फरमाया? अल्लाह ताला ने फरमाया। फरिश्तों के लिए कालू आया था, यहाँ पे आया। तो ये पूरा ही यहाँ तक ही मकूला बना था, यहाँ तक नहीं बना था। ये वाला जुमला भी वाव की वजह से उस पर ऐड हो गया था। और वो कालू का जो मकूला बनाया है ना हमने, वो सारा इसमें ही बन गया, यहाँ तक बन गया। देख लीजिएगा दोबारा। अब ये काला जो है, इसका मकूला ये वाला है, और ये जुमला इसमिया है, ये इसम है, और ये खबर जो है ये आपकी आलमू मा ला तालमू। अब आलमू क्या है मुझे बताएं। खबर इसमें तो ये तफसील। इन्ना की खबर तो बन रही है, लेकिन आलमू क्या है? फेल होगा। फेल ये है या फैल ही है, इसम? इसमें हाँ तफसील। फेल, इसमें तफसील। जानना। हाँ। अगर इसमें अना जमीर आ रही है तब तो ये फेल ही है, ठीक है। हम्म, और अगर इसमें ज्यादा के मानी आ रहे हैं ना, तो फिर ये आपका इसम तब्दील भी हो सकता है ना, अफलू के वजन पे भी हो सकता है, अफ आलू, है ना। जी जी अब जी। आप मुझे बताएं कि यहाँ पे या फलू है या ये आलम फेल और उसमें अना जमीर है, तर्जुमा क्या है? फरमाया बेशक मैं जानता हूँ। मैं जानता हूँ, तो अना आलम आ अना। गई ना, अना आ गई ना। जी अगर ये होता जी फलू का वजन, तो फिर इसमें ज्यादा जानता हूँ तर्जमा होता, वो भी आता है कुरान में, इधर ही आगे आ जी जाएगा। जी। तो इसका तर्जमा आपने ये नहीं करना कि मैं ज्यादा जानता हूँ, मैं जानता हूँ, ज्यादा का मानी नहीं लाना है इसमें। अल्लाह ने फरमाया मैं जानता हूँ मा ला तालमून, तो ये जो फेल जो और तुम फाइल हो नहीं गया। जानते।
اور ما جسم موصول اور آگے لا تعلمون اس کا صلہ بن گیا جملہ فعلیہ. اسم موصول اور صلہ مل کے کیا بنیں گے؟ مفعولن بھی بنیں گے. عالمو کا مفعولن بھی بنیں گے. اور یہ والا عالمو فعل اس کا فاعل اور یہ مفعول مل کے کیا بن جائے گے؟ انا کی خبر بن جائیں گے. انا کا اسم اور انا کی خبر مل کے پورا جملہ اسمیہ بن کے قالا کا مقولہ بن جائے گا. قالا کا مفعول بن جائے گا. قالا جب بھی آئے گا اس کو مقولہ چاہیے، اس کو مفعول چاہیے. اور وہ جو ورڈز ہوتے ہیں نا جو قالا کے بعد آتے ہیں جہاں سے شروع ہوتے ہیں وہ والے قالا کے بعد یہی ورڈ آئے نا، تو یہ ورڈ جو ہے یہ مقول القول بن کے قالا کا مفعول بن جائے گا. مقول القول ہمیشہ جملہ ہوتا ہے. مقول القول ہمیشہ جملہ ہوتا ہے. جملہ اسمی بھی ہو سکتا ہے، جملہ فعلیہ بھی ہو سکتا ہے. تو یہ جملہ اسمیہ بن کے آپ کا مقول القول ہے. مقول القول بن گیا تو پھر اس کو ہم مفعول بنا دیں گے. قالا کا فاعل ہوا اور یہ مفعول مل کے جملہ فعلیہ بن گیا. اور یہ الگ سے ایک جملہ ہے، اس کا پچھلے سے کوئی تعلق نہیں ہے. یہ تو اللہ فرما رہے ہیں نا. فرشتوں نے جو کالو کہا تھا، کالو فعل اور اس کا آتا جو الو سے ان کا مقولہ شروع ہوا تھا، اور ان کا مقولہ جو ہے کہاں تک گیا؟ یہاں تک گیا. یہ ساری فرشتوں کی بات ہے پوری. پہلے انہوں نے یہ کہا کہ فساد کرے گا، اور پھر یہ کہا کہ نحن نسبح بحمدک ونقدس لک. یہ بھی جملہ فرشتوں کا یہ تو یہ بھی مقولہ بنے گا. ٹھیک ہے، بیچ میں واو آیا تو یہ دونوں جڑے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے، آپس میں پہلے یہ بات کی پھر یہ بات کی، اور پھر یہ سارا مقولہ کالو کا بن گیا فرشتوں کا، اور یہ اللہ تعالیٰ کا مقولہ بن گیا مفعول بھی بن. ٹھیک ہے. اب اس کو تھوڑا سا اگر آپ نے گرامیٹیکلی اور سمجھنا ہے تو تھوڑا ریوائز کر لیجئے گا، نہیں تو اب آپ کو میں نے وجہ بتا دی. تفسیر میں کچھ رہ گیا ہے. اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا؟ بے شک میں، بلا شبہ میں زیادہ جانتا ہوں. اور ما جب بھی آئے، من آئے اسم موصول کے طور پہ تو اس کا صلہ ہی ہوتا ہے، جو کہ زیادہ تر جملہ فعلیہ ہی ہوتا ہے. تو پھر وہ ما اور من جو ہوتے ہیں وہ اس کا مفعول پچھلے والے فعل کا بن جاتے ہیں. من آیا تھا نا یہاں پہ، تو اس کو مفعول بنایا تھا نا میں نے. کالو کا مفعول بنایا تھا نا، تو یہ میں نے مفعول بنایا تھا کیونکہ من اور اسم موصول اور صلہ آ گیا تھا. ماں کے بعد بھی ایسا ہی ہوتا ہے، اوپر بھی ماں آیا تھا، اس کا میں نے صلہ جو ہے مفعول بنایا تھا. ٹھیک ہے. تو ماں اور من جو ہوتے ہیں، کچھ لوگ اس کو صرف مفعول کہہ دیتے ہیں، اکیلے ہی کہہ دیتے ہیں، اور اس کو جملہ فعلیہ کے طور پہ جو کلاسک عربک ہوتی ہے نا اس میں اس کو مفعول کہہ دیتے ہیں، اور اس کو آپ پورا پھر جملہ فعلیہ بنا دیتے ہیں جو بھی بنانا ہے. لیکن اسم موصول کبھی بھی اکیلے نہیں آتا، وہ کس کے ساتھ آتا ہے؟ صلے کے ساتھ مل کے پورا بنتا ہے. تو دونوں طریقے سے میں نے آپ کو سمجھا دیا. ٹھیک ہے، جزاکم اللہ خیرا کثیرا. سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. آمین. دعا کریں اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق دے جو بھی ہم پڑھتے جا رہے ہیں. ٹھیک ہے، ان باتوں کو یاد رکھنے کی توفیق. السلام علیکم جزاک ورحمۃ اللہ. اللہ وبرکاتہ. فی امان اللہ. بہت اچھا. مجھے جب میں نے شروع کیا نا، میں صبح اٹھی نا، ایک تو ٹائم میرا 1 گھنٹے کا پیچھے ہوا ہے، میں بتاتی ہوں آپ کو. دوسرا، میری بالکل بھی تیاری نہیں تھی، لیکن میں سوچی تھی کلاس کینسل کروں کیونکہ بغیر تیاری کی مجھے ایسا لگتا ہے. لیکن فوراً میں نے پھر تفسیر کی بک نکالی، اور میں تفسیر کون سی زیادہ پریفر کرتی ہوں؟ ڈاکٹر اسرار احمد کی. ان کی تفسیر میں نے نکالی، اور میں نے 2-4 بار آیات پڑھی، اور اللہ تعالیٰ نے اتنی، اور میں ساتھ ساتھ دعا بھی کر رہی تھی. صرف یہ نہیں کہ میں اپنے اس پہ، میں تو کچن میں بھی گئی، چائے بنانے بھی گئی، میں دعا، اللہ تعالیٰ تم میری مدد کرنا، مجھے کچھ نہیں آتا، کچھ بھی نہیں آتا. لیکن یہ جب میں اپنی ریکارڈنگ سنتی ہوں نا بعد میں کبھی، تو میں سوچتی ہوں یہ میں ہی بول رہی ہوں، یہ میں ہی بول رہی ہوں، یہ اللہ تعالیٰ نے مجھ سے بلوا لیا. اور آپ یوں سمجھیں کہ میں جو بولنے کے لیے کبھی کبھی کچھ آتی ہیں تو وہ تو مجھ سے بولے نہیں جاتا، وہ تو چیزیں پیچھے ہی رہ جاتی ہیں کہ میں ان کو یہ بھی بتاؤں گی، یہ بھی بتاؤں گی. جو میں پڑھ کے تیاری سے آتی ہوں، اللہ تعالیٰ نے جو بلوانا ہوتا ہے نا وہی بلواتے ہیں. ٹھیک ہے. تو اس پہ یقین رکھیں اور انشاءاللہ تعالیٰ جڑے رہیں. اس قرآن کو ہم اگر اللہ تعالیٰ نے میری زندگی تھی تو کچھ نہ کچھ انشاءاللہ ہم کر کے جائیں گے. گرامر کو پکی کریں گے، تفسیر کو کریں گے، اور پھر آپ کی جو موٹی موٹی صورتیں ہیں نا میں ان کو ضرور لوں گی. جمعے والے دن جو صورت پڑھتے ہیں، جمعہ ہے ہمارے پاس بھی،
تو اس کو ہم ایک دفعہ گرامیٹیکلی دیکھیں گے. سورہ ملک جو رات کو پڑھتے ہیں اس کو دیکھیں گے. سورہ یاسین کتنی پڑھی جاتی ہے ان کو بھی گرامیٹیکلی دیکھیں گے. ٹھیک ہے. بہت تو خوب ہاں انشاءاللہ. انشاءاللہ انشاءاللہ. ٹھیک ہے. فی امان اللہ. فی امان